बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। नियो पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज सुबह का आगाज़ बहुत खुशगवार हुआ है क्योंकि कल बल्कि 2 दिन से तो बारिश हो रही थी, लेकिन आज बारिश नहीं थी, लेकिन बादल हैं, मौसम बहुत अच्छा है। तो उम्मीद करते हैं कि अब अच्छे मौसम के साथ तमाम बीमारियां भी इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएंगी। अच्छा, अगर प्रोग्राम के आगाज़ से पहले कि हम किन किन टॉपिक्स पे बात करेंगे, एक छोटी सी बात करना चाहूँ मैं। तो वैसे छोटी सी बात अगर बोलें तो मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब याद आते हैं। खैर, हम तो इस काबिल नहीं कि उनके बारे में बात कर सकें, वो इतनी बड़ी शख्सियत हैं, इतना उन्होंने ज़बरदस्त काम किया है, उनका करियर इतना ज़बरदस्त रहा है। और जब वो प्रोग्राम करते थे, हमारे छोटे होते मॉर्निंग शो करते थे, तो वो हमेशा एक छोटी सी बात ज़रूर बताते थे। तो मैंने कहा चले हम भी कोई छोटी छोटी बातें आपको बताते हैं कि जनाब, छोटी सी बात ये आपसे करना चाहती कि जिन कामों को हम सोच विचार के बात करते हैं, यानी कि हम लोगों को आदत होती है ना कि जल्दबाजी में हर काम करना, ये काम भी कर लें, बस फटाफट, टाइम कम है, दिन छोटे हैं तो जल्दी जल्दी हर काम कर लें। लेकिन जो लॉन्ग टर्म प्लानिंग वाले काम होते हैं, अगर हम उनको सोच विचार से करें तो उन कामों का ज़्यादा असर और फ़ायदा होता है। क्योंकि जो काम जल्दबाजी में किए जाते हैं वो शॉर्टकट वाली बात हो जाती है ना, कि हम अगर शॉर्टकट से जाएं तो फिर हम लोगों को कहीं ना कहीं कोई ना कोई मसले आगे जाके नज़र आते हैं। इसलिए कामों को सोच विचार के साथ, एतदाल के साथ करना चाहिए। और अगर एतदाल की हम बात करें तो कहीं ना कहीं इसका ताल्लुक हमारी तबीयत और हमारे मिजाज और आदात से ज़रूर होता है कि हमारा रोज़मर्रा की रूटीन में हमारी आदात कैसी हैं, हमारा रवैया कैसा है। तो हमें इन चीज़ों को देखने की बहुत ज़रूरत है कि हमारी रूटीन में आदात कैसी हैं। शायद हम लोग को खुद भी नहीं पता होता कि हम किन किन आदतों के मालिक हैं। जैसे अगर मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कि किसी को हाथ धोने की आदत है तो वो हाथ धोए जाते हैं, या किसी को कोई तकिया कलाम मखसूस बोलने की आदत है, उनको खुद भी पता नहीं होता कि अच्छा हम ये लफ्ज़ बोल रहे हैं। खैर, इस पर भी हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। ये भी हमारे आज के प्रोग्राम का टॉपिक है कि आदत असल में होती क्या हैं, इस हवाले से भी बात करेंगे। इसके अलावा आपको बताऊं कि आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे आईसीसी और पीसीबी अवार्ड्स के हवाले से। जी जनाब, वो जो नामजदगियां हुई थी आईसीसी अवार्ड्स की और पीसीबी अवार्ड्स की, आज उनके कुछ रिजल्ट्स भी अनाउंस होने हैं, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। और हमारे आज के प्रोग्राम में साबिक असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबाद होंगी आज की हमारी मेहमान, जो कि 5वीं जमात की तालिबा हैं। यकीनन आप लोग हैरान हुए होंगे कि 5वीं जमात की तालिबा और असिस्टेंट कमिश्नर। चलें, आपको मिलवाएंगे तो फिर आपको भी अंदाज़ा हो जाएगा। और इसके अलावा जैसे मैंने आदात की बात की है, हम आदात पे भी बात करेंगे और एक खतात खातून से आपकी मुलाकात करवाएंगे जिन्होंने कुरान पाक खुद लिखना शुरू किया है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आदात के हवाले से। जैसे मैं कह रही थी कि हमारी कुछ आदतें ऐसी होती हैं कि हम लोग को खुद भी पता नहीं होता कि हम रूटीन में क्या कर रहे हैं। लोग हमें जब पॉइंट आउट करते हैं, अच्छा तुम ये बहुत ज़्यादा काम करते हो या करती हो, तो हमें भी जाके अंदाज़ा होता है अच्छा ये हमारी आदत है, हमें तो कभी ध्यान भी नहीं दिया इन चीज़ों पे। तो आदतें असल में होती क्या हैं, इनका हमारे रवैयों पे कितना असर पड़ता है, या हमारे रवैयों का हमारी आदतों पे कितना असर पड़ता है, इस सवाल से हम बात करेंगे। डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी साहब हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, उनको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ सर। और जैसे कि मैं आदतों की बात कर रही हूँ कि आदतें हम लोगों की रोज़मर्रा में अक्सर ऐसी होती हैं, हम लोगों को खुद भी अंदाज़ा नहीं होता है कि हम किन किन आदतों का शिकार हैं। असल में आदत किसको कहते हैं? देखिए, ये तो बड़ा टेक्निकल टर्म हो गई कि आदत किसको कहते हैं। आम आदमी के समझने के लिए यही कहूंगा कि एक ऐसी हैबिट जिसे हम आदत कहते हैं, ऐसी प्रैक्टिस जो हम अनकॉन्शियसली रिपीटेडली कर रहे होते हैं। बाज़ औक़ात हम उस प्रैक्टिस से जान छुड़वाना भी चाहते हैं, मगर वो हम उसके इतना ज्यादा यूज्ड टू हो चुके होते हैं कि हम उससे छुटकारा नहीं पा पाते। तो आम जुबान में हम उसे अपनी आदत कहते हैं। अच्छा, मतलब हम ये भी कह सकते हैं ना, आपने बोला कि हम उसे छुटकारा पाना चाहते हैं, लेकिन कुछ आदतें ऐसी होती हैं कि हमें खुद भी अंदाजा नहीं होता कि हम इस आदत का शिकार हैं। क्या उसको भी हम यही कहेंगे कि ये हमारे मिजाज, ये हमारी तबीयत का हिस्सा है, या ये हमारी आदत का हिस्सा है? जो हमारी प्रैक्टिस का हिस्सा है, मिजाज का। देखिए ना, इंसान को तो फितरत सलीम पर पैदा किया गया था, नेक फितरत के ऊपर। अब जो बुरी आदत का वो शिकार हुआ तो वो उसकी फितरत का हिस्सा तो नहीं है, वो उसकी प्रैक्टिस का हिस्सा बन चुकी है। ऐसा पैटर्न बन चुका है कि वो समझता है कि इनके बगैर में जी नहीं सकता। मगर अगर उस पैटर्न को ब्रेक किया जाए तो यकीनी तौर पर उस बुरी आदत से छुटकारा पाया जा सकता है। अच्छा डॉक्टर साहब, हमारी आदतों पे क्या हमारी सोहबत का भी असर पड़ता है? यानी अगर हम कहें, कोई कहता है कि इसकी आदतें बुरी हैं, ये बुरी सोहबत का शिकार है इसलिए ऐसी आदत है, या ये इंसान के मिजाज का ही हिस्सा होती है आदत, इसीलिए इंसान उस तरह की सोहबत भी अपनाता है और उस तरह का रवैया भी रखता है? अच्छा मैडम, ये जो है ना कि प्रैक्टिस जो है, माहौल की जो बात कर रही हैं, ये माहौल कई चीजों से बनता है, एनवायरनमेंट कई चीजों से बनती है। हम आमतौर पर ये समझते हैं कि बुरे दोस्त थे
تو انہوں نے اسے بری صحبت میں ڈال دیا. ایک انگلش کا محاورہ ہے کہ یو آر ایوریج آف یور کلوز 5، یعنی آپ اپنے قریب ترین 5 افراد کی ایوریج بن جاتے ہیں. تو صحبت کے بارے میں بڑے اچھے اچھے قول ہیں، بڑی بڑی اچھی کہانیاں ہیں کہ آپ کو اچھی صحبت اختیار کرنی چاہیے. لیکن اس میں کئی اور عوامل بھی شامل ہیں، جس میں آپ کا میڈیا جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ بھی شامل ہے، جو لٹریچر آپ پڑھ رہے ہیں وہ بھی شامل ہے، جس سوسائٹی میں رہتے ہیں آپ وہ بھی شامل ہے، جس ادارے میں آپ پڑھتے ہیں وہ بھی شامل ہے، جو نیوز پیپر آپ پڑھتے ہیں وہ بھی شامل ہے. تو یہ بے شمار چیزیں ملنے کے بعد آپ کو پیٹرن ڈیولپ کرتی ہیں. میں آپ کو اس میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں اسموکنگ کی. سگریٹ جتنے بھی لوگ سگریٹ پیتے ہیں، آپ اگر انہیں ملیں تو ان میں سے 99% سگریٹ چھوڑنا چاہتے ہیں، اور 99% نے زندگی میں کئی مرتبہ سگریٹ چھوڑنے کی کوشش بھی کی. انہوں نے باقاعدہ کوشش کی، کسی نے سال سگریٹ چھوڑ کے رکھے، کسی نے 2 سال چھوڑ ہی رکھے، لیکن پھر دوبارہ کوئی ایسا وقت آتا ہے کہ وہ سگریٹ پینے لگ جاتے ہیں. میرا خیال آپ کے علم میں یہ بات ہوگی. اچھا، اب ایسا تو نہیں ہوتا کہ عادت یکدم بن گئی کہ بچہ اسکول گیا، کسی دوسرے کو دیکھ کے سگریٹ پینے لگ گیا، ایسا تو نہیں ہوتا. نہ ہی ایسا ہوتا ہے کہ وہ رات کو سویا ہوا تھا، صبح اٹھا تو سرہانے پہ ایک سگریٹ کی ڈبی اور ایک میسج لکھا پڑا تھا کہ آج سے تم نے سگریٹ پیا کرنا ہے، تمہیں عادت ہو گئی ہے. یہ چھوٹے چھوٹے پیٹرنز کیسے بنے کہ آدمی چاہنے کے باوجود سگریٹ نہیں چھوڑ سکا؟ اس کے لیے میں آپ کو تھوڑا سا اپنا انالیسس بتاتا ہوں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ ہوتا کیسے ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان میں بہادر بننے کی خواہش رکھی ہے. ہر انسان خواہ وہ بہادر ہے یا نہیں، وہ چاہتا ہے کہ وہ بہادر ہو. جتنی فلمیں ہیں ان کا ہیرو جو ہمیشہ بہادر ہوتا ہے، یہ ایک ہیرو ایک کوالٹی ہے نا یہ. اب بچے جو کارٹون دیکھتے ہیں، آپ مجھے دیکھیں وہ کارٹونز بھی بچے کے مزاج کی عکاسی کرتے ہیں. 99% کارٹونز میں چھوٹا یا کم طاقت والا اپنے سے بڑے کو تنگ کرتا ہے. خواہ وہ ٹام اینڈ جیری ہو، خواہ وہ موٹو پتلو ہو، خواہ وہ کوئی اور کارٹون ہو، اس میں چھوٹا اور کم طاقت والا اپنے سے بڑے کو تنگ کرتا ہے. یہ آج کل ایک کارٹون چلتے ہیں ڈوریمون، اس میں وہ کچھ گیجٹس کی مدد سے اپنے بڑے کو تنگ کرتا ہے یا ان کی مدد کرتا ہے. اب بچہ بہادر بننا چاہتا ہے، اس کے کارٹون اس بات کے عکاس ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ بچہ کارٹون دیکھ رہا ہے اور ماں کے ڈرامے یا فلم کا ٹائم ہو گیا ہے. اب ماں بچے کو ڈانٹتی ہے، وہ کہتی ہے کہ ہر وقت ٹی وی میں گھسے رہتے ہو، بند کرو. اور یہ بند کرنے کے بعد اپنی فلم لگا لیتی ہے. اب بچہ پہلے تو احتجاج کرتا ہے، لیکن پھر ماں کے غصے کہہ کے چپ کر جاتا ہے. اب ماں کی دیکھی جو ماں فلم دیکھ رہی ہے اسے وہ بھی دیکھنے لگتا ہے. اس میں بھی وہ یہی دیکھتا ہے کہ ایک ہیرو ہے، وہ ہیرو گندے بچوں کی پٹائی کرنا چاہتا ہے. تو آپ نے اکثر فلموں میں دیکھا ہوگا کہ ہیرو گندے بچوں کی پٹائی کرنے سے پہلے بڑے ایک طریقے سے، بڑے سٹائل سے جیب سے سگریٹ نکالتا ہے، پھر لائٹر نکالتا ہے، پھر سگریٹ کو ہوا میں اچھالتا ہے، اسے کیچ کرتا ہے، پھر سلگا کے اس سگریٹ کو پیتا ہے، پھر سارے گندے بچوں کی پٹائی کرتا ہے. اب بچہ سمجھ جاتا ہے کہ میں بہادر بننا چاہتا ہوں، مگر پہلے جو میں دیکھ رہا تھا وہ میرے جیسے لوگ نہیں تھے، ابھی جو میں دیکھ رہا ہوں یہ میرے جیسے لوگ ہیں. تو اگر مجھے بہادر بننا ہوگا تو مجھے کیا کرنا ہوگا؟ جی میڈم، کیا کرنا ہوگا بچے کو؟ سگریٹ پینا ہوگا. سگریٹ پینا ہوگا. وہ آپ کو جیسے وہ ایک کارٹون تھا نا پوپائے والا، اس میں وہ سپینچ کھاتا ہے تو وہ طاقتور بن جاتا ہے. بالکل. اچھا، اب بچے کو پتا ہے کہ ماں باپ ماریں گے، پر ایک خواہش پیدا ہو گئی کہ جب میں بڑا ہوں گا تو میں سگریٹ پیا کروں گا. اب وہ تھوڑا بڑا ہوا تو وہ 7th یا 8th کلاس میں چلا گیا. تو بڑی بہن کی وہ جو کتابیں پڑھتی ہیں نا، بڑی بہن جو رسالے پڑھتی ہے، وہ دیکھ رہا تھا، وہ شعاع ڈائجسٹ، خواتین ڈائجسٹ، 3 عورتیں 3 کہانیاں. اب بچے کو پڑھنے کی عادت ہو گئی ہے، وہ 7th یا 8th کلاس میں وہ پڑھ رہا ہے. تو سامنے لکھا ہوا آ رہا ہے، سلیمہ اور امجد دریا کے کنارے بیٹھے ہوئے تھے. ٹھنڈا ٹھنڈا پانی سلیمہ کے پیروں کو چھو رہا تھا. امجد نے سگریٹ نکالا، اس کا کش لیا، اس کے مرغولے سلیمہ کے منہ پہ چھوڑتے ہوئے کہا مجھے تم بہت پسند ہو. اچھا، سلیمہ نے اس دھوئیں میں مدہوش ہوتے ہوئے کہا کہ آئی لو یو ٹو. آپ نے بھی پڑھی ہوگی میڈم یہ والی کہانیاں. اب بچہ بالغ ہو رہا ہے، اسے اپوزٹ جینڈر کی اٹریکشن، اس کی توجہ چاہیے. اب اسے پتہ لگا کہ اگر میں اپوزٹ جینڈر کو متاثر کرنا چاہتا ہوں، اس سے آئی لو یو کہلوانا چاہتا ہوں، تو مجھے اس کے منہ پر سگریٹ کا دھواں چھوڑنا پڑے گا پہلے. اچھا، اب وہ سمجھ گیا کہ یہ بھی بڑا ہونے کے لیے میں یہ کروں گا. پھر وہ سوچتا ہے تھوڑا بڑا ہو جاؤں. اب وہ اور بڑا ہو جاتا ہے، اب وہ کالج چلا جاتا ہے. اب جب وہ کالج پہنچتا ہے تو 4th ایئر کے بچے، 1st ایئر کے بچے کو سگریٹ جو پیتے ہیں وہ دیتا ہے، تم بھی سگریٹ پیو. وہ کہتا ہے نہیں میں نے سگریٹ نہیں پینا، ابو منع کرتے ہیں. تو بڑی کلاس کا بچہ کہتا ہے ہاں تم ٹھیک کہتے ہو، مننے بچے سگریٹ نہیں پیتے. طنز کرتا ہے. اب بچے کو پتا ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنے کے لیے، جوان ثابت کرنے کے لیے مجھے سگریٹ پینا پڑے گا. ابھی بھی لیکن ڈرا ہوا ہے. اسی طرح 4-6 مہینے اور گزرتے ہیں. ایک دن وہ گھر جاتا ہے تو پتا چلتا ہے کہ ابا جان کی طبیعت خراب ہے. ماں کہتی ہے ابو کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جاؤ. ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر کہتا ہے آپ سگریٹ پیتے ہیں؟ ابو جان کہتے ہیں الحمدللہ.
अच्छा, अब बच्चा देख रहा है अब क्या बात हो रही है, अबू तो मेरे आइडियल है ना। हाँ तो डॉक्टर बिल्कुल। कहता है कि आपके फेफड़े बहुत तबाह हो गए हैं, नुकसान हो रहा है, आपको सिगरेट छोड़ना पड़ेगा। अब्बा जी कहते हैं कि आप ठीक कहते हैं, लेकिन क्या करूं, बाज़ औक़ात टेंशन्स ऐसी आ जाती हैं कि सिगरेट पिए बगैर गुजारा नहीं होता। हम्म। अब बच्चे को फौरन पता चलता है जिंदगी में कभी टेंशन हो तो क्या करना चाहिए मुझे, सिगरेट पीना चाहिए। सिगरेट पीना चाहिए। अब ये छोटे छोटे जब तक नहीं हुआ काम, ये मुख्तलिफ एजेस में छोटे छोटे ब्लॉक्स बनते जा रहे थे। अब इम्तिहान सर पर आ गए, डेट शीट सर पर आ गई, ऊपर से 14 फरवरी थी, वो संडे को आ गई। अब कितनी टेंशन जमा होगी बताइए इकट्ठी। अब इन तमाम टेंशन का, इन तमाम मसाइल का हल क्या होगा? सिगरेट पीना। आपका क्या ख्याल है मैडम? हाँ, अब सिगरेट पीना। अनकॉन्शियसली सिगरेट, अब वो सिगरेट मतलब वो जहन में कहीं ना कहीं वो बात आ जाती है। वो तमाम बातें, टेंशन मेरी है, टेंशन खत्म हो जाएगी, इससे अपोजिट जेंडर का अट्रैक्शन मुझे मिलेगी और वो बहादुर बन जाऊंगा, मैं बड़ा साबित कर दूंगा अपने आप को। अब सिगरेट मुंह में आ जाती है, अब वो सिगरेट उसकी हैबिट बनने लगती है। अब वो 90% सबकॉन्शियस के जरिए ये आदत डेवलप हुई थी और 10% मुंह में है जो नजर आ रही है। अब जब वो बड़ा होता है, थोड़ा सा घर वाले मना करते हैं, वो सॉरी मैं कंप्लीट कर लूं, अब वो सिगरेट छोड़ना चाहता है। अब वो सिगरेट छोड़ना चाहता है कुछ अरसे के बाद, लेकिन वो शऊरी तौर पर छोड़ना चाहता है, वो अपने शऊर से फैसला करता है। मगर सिगरेट पीने के लिए जो ब्लॉक्स बने हैं, जो चेन बनी है, जिनकी वजह से वो सिगरेट में जकड़ा गया, वो अनकॉन्शियस में बनी हुई है, वो 90% है। तो वो 2 माह, 4 माह, 6 माह के लिए सिगरेट छोड़ देता है। फिर कोई ऐसा वाकया होता है, कोई टेंशन पैदा होती है, कोई दबाव आता है, वंस अगेन सिगरेट उसके मुंह में आ जाता है। तो ये पूरी एक स्टोरी, एक साइकिल आप देखें, तब आपको पता चलेगा कि हैबिट्स कैसे बनती हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, चलें, ये तो हमने देखा कि हमने जो बुरी आदतें अपनाई हैं वो अपनी सोसाइटी, अपने आसपास से, बचपन से जो हम देख रहे हैं हमने वो अपनाई हैं। लेकिन हमने कुछ ऐसे भी लोग तो देखे हैं ना, जाहिर सी बात है ये सोसाइटी अच्छे बुरे लोगों का मजमुआ है, कि जो बुरे माहौल में रह के भी वो बुरी आदतें नहीं अपनाते हैं, बल्कि वो अपने आप को अच्छा इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं। क्या उनका कॉन्शियस इतना स्ट्रांग होता है कि वो अनकॉन्शियस में जो चीजें होती हैं वो उसको ओवरकम कर जाते हैं, उसको कंट्रोल कर लेते हैं अपनी सोसाइटी के आसपास जो बुरा देख रहे हैं? नहीं मैडम, वो भी ऐसा ही है। जैसे ये सिगरेट वाली आदत लगी ना, वो अच्छे घर में था, वो घर वाले सारे अच्छे थे, मगर वो चीजें आसपास ऐसी चल रही थी, वो अच्छे घर में होने के बावजूद बुरी आदत का शिकार हो गया। और जो लोग बुरे माहौल में रहते हुए भी अच्छे हो जाते हैं, उन्हें भी कोई ना कोई ऐसी शमा, कोई ना कोई ऐसी रोशनी, कोई ना कोई ऐसा पैगाम जरूर मिलता है जो उन्हें बताता है। मसलन किसी के घर में लड़ाई झगड़ा बहुत होता है, माँ बाप बहुत लड़ते हैं, तो कोई मिलने वाला, कोई बुजुर्ग उस बच्चे को समझाते हुए कहता है कि देखो तुम्हारे घर में तो इतनी परेशानी रहती है, और तुमने चूंकि अब सिक्के के दोनों रुख देख लिए, तुमने देख लिया कि माँ और बाप इन दोनों के लड़ने की वजह से, इनके शाउट करने की वजह से, ऊंचा बोलने की वजह से घर का माहौल और मुआशरे में इज्जत कितनी खराब होती है। क्योंकि तुम्हें अंदाजा हो गया, इसलिए मुझे यकीन है कि तुम ऐसा कोई काम नहीं करोगे। अब देखिए, एक अच्छा फिक्रा बुरी सिचुएशन से निकाला गया, उसके नतीजे में बच्चे के ज़हन में ये बात बैठ गई कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ। क्योंकि ऐसी सिचुएशन में लोग ऐसा भी कहते हैं कि इसके घर में लड़ाई होती है, ये भी ऐसा ही बनेगा, इसके माँ बाप लड़ते थे, ये भी अपनी बीवी से लड़ा करेगा। तो हम उन चीजों को, इंफॉर्मेशन को अपने दिमाग में स्टोर कैसे करते हैं, उसका रेफरेंस क्या बनाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है हमारी कामयाबी या नाकामी के लिए। डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, और आदतों के हवाले से जो आपने इतनी डिटेल में बात की है, यकीनन बहुत फ़ायदेमंद बातें हैं, क्योंकि हम कहीं ना कहीं 90% जो आदतें हैं अपनी सोसाइटी से अपनाते हैं, 10% आदतें शायद कुछ ऐसी होती हैं जो कि हम ज़ाती तौर पर अपनी पसंद और नापसंद से उनको अपनाते हैं, छोड़ते हैं। बहरहाल अच्छी आदतें अपनानी चाहिए, क्योंकि अब तो वक्त भी ऐसा चल रहा है कि बुरी आदत को अपनाने में बिल्कुल भी आपको वक्त भी नहीं लगता और कोई रोक टोक भी नहीं होती है इस हवाले से। तो हमें अपने कॉन्शियस या अनकॉन्शियस में इन चीज़ों को बिठाने की ज़रूरत है कि हमें बुरी आदतों को अपनाना है, और बुरी आदतों को, सॉरी मेरी बात मत मानिएगा, बुरी आदतों को अपनाना है, बुरी आदतों को छोड़ना है और अच्छी आदतों को अपनाना है। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हमें से बहुत से लोग ये चाहते हैं, उनकी ख्वाहिश होती है कि वो कुरान पाक को लिखें और अपने हाथों से लिख के उसको महफूज करें, क्योंकि जाहिर सी बात है कुरान पाक सिर्फ पढ़ना, पढ़ाना, याद करना ही सवाब का काम नहीं है, कुरान पाक को लिखना भी बहुत बड़ा सवाब है। और बहुत से लोगों की ख्वाहिश होती है कि वो कुरान पाक को लिखें, इस सवाब में, इस कार खैर में अपना हिस्सा भी डालें। तो जनाब, जाहिर सी बात है, हम लोग को पता है कि कुरान पाक लिखना बहुत सदियों से इसकी रवायत चल रही है, जब से दीन इस्लाम आया है, जब से कुरान पाक नाजिल हुआ है। पहले सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम कुरान पाक को लिखते थे, उसको महफूज करते थे, फिर उनके बाद जो बाद में नस्लें आती रहीं वो कुरान पाक को अपने अपने दौर में महफूज करती रहीं।
ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے صرف مرد حضرات کو ہی نہیں، خواتین کو بھی یہ شوق ہوتا ہے وہ قرآن پاک کو لکھیں اور اس کو محفوظ کریں، اس کو کہیں نہ کہیں نمائش کے لیے بھی پیش کریں کہ انہوں نے ہاتھ سے یہ قرآن پاک خاص طور پہ لکھا ہے، کیونکہ جیسے جیسے مطلب میڈیا چینج ہوتا رہا ہے، پرنٹ میڈیا آتا رہا ہے، الیکٹرانکس میڈیا آتا رہا ہے، تو ظاہر سی بات ہے پرنٹ میڈیا کے ذریعے بھی جو لکھنے کے ہاتھ سے لکھنے والی روایت تھی وہ کافی حد تک کم ہو گئی، تو لوگوں نے اس کو پرنٹ کروانا شروع کر دیا. لیکن ابھی بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں جو چاہتے ہیں ہم اپنے ہاتھوں سے قرآن پاک کو لکھیں، اس کو محفوظ کریں اور اس ثواب میں، اس کار خیر میں ہم بھی شامل ہوں. تو ایسی ہی خاتون سے آپ کو ملواؤں گی میں، امارہ افشین ہیں، جنہوں نے حالیہ دنوں میں قرآن پاک لکھنے کا کام شروع کیا ہے، خطاطی بھی کرتی ہیں اور بہت خوبصورت خطاطی کرتی ہیں. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں امارہ. السلام علیکم، پروگرام میں خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو. وعلیکم السلام. الحمدللہ، آپ کیسے ہیں؟ میں ٹھیک ہوں الحمدللہ. امارہ، کیسے خیال آیا آپ کو، کیونکہ ہم زیادہ تر دیکھتے ہیں، بلکہ کچھ دن پہلے ہم نے اپنے پروگرام میں ہی دکھایا تھا کہ ایک صاحب نے قرآن پاک، سب سے بڑا قرآن پاک جو ہے دنیا کا، وہ لکھا ہے، اپنے ہاتھ سے لکھا ہے. تو آپ کو کیسے خیال آیا کہ آپ بھی اس ثواب میں، اس نیکی کے کام میں اپنا حصہ ڈالیں؟ ایکچولی میں بچپن میں کیلیگرافی کرتی تھی، مطلب چھوٹی چھوٹی آیات لکھی، تو اس کے بعد اسٹڈی کرتی رہی، تو پھر دھیان نہیں آیا کہ میں اس فیلڈ میں بھی آ سکتی ہوں. تو جب میں اسٹڈی سے فارغ ہوئی تو بس میں نے کہا کہ مجھے قرآن پاک لکھنا ہے. تو الحمدللہ میں نے پہلا قرآن پاک لکھا 1 سال کے عرصے میں. اچھا، ماشاءاللہ. جی الحمدللہ. اور یہ پھر پاکستان میں ایک ریکارڈ بھی بن گیا. اچھا. جی 1 سال کے عرصے میں کسی بھی فیمیل نے اتنے عرصے میں نہیں لکھا. تو اس سلسلے میں مجھے جو ہے وہ نیشنل ریکارڈ کا PBR کی طرف سے ایوارڈ بھی ملا. اچھا ماشاءاللہ. ہمارا اس کے لیے تو آپ کو مبارک بھی بہت ہو. بہت شکریہ. اور اس کے بعد پھر مجھے یہ ہوا کہ میں ایک اور قرآن پاک لکھوں. ظاہر سی بات ہے جب آپ نیکی کی طرف آتے ہو تو پھر وہ رستہ جو ہے نا وہ کھلتا رہتا ہے اور پھر واپسی نہیں ہوتی. بے شک ایسا ہی. تو پھر میں نے اس کے بعد الحمدللہ پھر دوسرا قرآن پاک بھی لکھا اور اب جو ہے الحمدللہ میں تیسرا قرآن پاک بھی لکھ رہی ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو بہت مطلب آپ نے زبردست بات بتائی ہے کہ آپ اس سے پہلے 2 قرآن پاک لکھ چکی ہیں، اب یہ تیسرا آپ لکھ رہی ہیں. اور میں ہمیشہ اس چیز کو مانتی ہوں کہ نیک کام کرنا، اچھے کام کرنے کی بھی توفیق آپ کو اللہ تعالیٰ خود دیتے ہیں. ہم انسانوں کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی اوقات نہیں ہے کہ ہم خود سے ایسے کوئی کام کر سکیں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق ہوتی ہے. آپ کو چنا جاتا ہے اس خاص کام کے لیے جو آپ کوئی اچھا کام کر رہے ہوں. ہمارا کیسے جذبات تھے آپ کے جب آپ نے پہلا قرآن پاک لکھا، پھر دوسرا لکھا، اب ماشاءاللہ آپ تیسرا لکھ رہی ہیں؟ میرا خیال ہے پہلے سے شروع کرنا چاہیے، کیونکہ جب انسان کوئی چیز پہلی مرتبہ کرتا ہے تب اس کی فیلنگ زیادہ مختلف ہوتی ہیں. جی بالکل ایسے ہی ہے. جب میں نے قرآن پاک اسٹارٹ کیا تو مطلب میں بیان نہیں کر سکتی اپنی جو فیلنگ اس ٹائم، کہ مجھے لگتا تھا کہ میں پتہ نہیں دنیا کی کتنی خوش قسمت ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ وقت جو ہے دوسرے کاموں میں لگانے کی بجائے اللہ نے مجھے قرآن لکھنے میں مجھے وہ وقت جو ہے نا وہ اس کی توفیق دی ہے. تو پھر الحمدللہ جب قرآن پاک لکھتی تھی تو مجھے وقت کے گزرنے کا احساس ہی نہیں ہوتا تھا. سارا دن جو ہے قرآن پاک لکھ رہی ہوتی تھی. اچھا. تو اس عرصے میں جو مطلب بلیسنگز اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں وہ ناقابل بیان ہیں. بے شک بے شک. یہ آپ نے بہت خوبصورت بات کی ہے کہ جب آپ کوئی اچھا نیک کام کریں اور خاص طور پہ آپ قرآن پاک جیسا کوئی سیکھنے یا اس کو سکھانے یا کوئی ایسا عمل کر رہے ہوں جس میں آپ خاص طور پہ قرآن پاک پہ آپ کا فوکس ہو، تو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں آپ پہ نازل ہوتی ہیں اور یہ لوگ وہی جانتے ہیں جو کہ اس عمل کو کر رہے ہوں. تو امارہ، آپ کچھ اور پڑھائی بھی کرتی ہیں، اسٹڈیز بھی کرتی ہیں اس کے علاوہ؟ جی الحمدللہ میں نے MSc اکنامکس کی ہوئی ہے. اچھا ماشاءاللہ. جی اور ابھی جو ہے وہ میں ریسرچ کی عالمہ کا کورس کر رہی ہوں، ساتھ حفظ القرآن کر رہی ہوں. مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ آن لائن کلاسز دیتی ہوں. اچھا امارہ، آپ کے ہاتھ کا غالباً ایک نسخہ سعودی عرب میں بھی رکھا گیا ہے، وہ کہاں پہ رکھا گیا؟ جی الحمدللہ میں پچھلے 2 سال پہلے میں گئی تھی عمرہ کرنے. اچھا. تو وہاں میں مسجد الحرم کی انتظامیہ ہے، وہاں کی مدیرہ ڈاکٹر علانوٹ، اچھا، ان کے پاس ہدیہ کر کے آئی تھی. اچھا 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 ماشاءاللہ. مطلب ہم یہ فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے یہاں پہ پاکستان کی خاتون ایسی ہیں جن کے ہاتھ کا لکھا ہوا قرآن پاک کا نسخہ حرم پاک میں موجود ہے. جی میں ان کو ہدیہ کرائی تھی الحمدللہ. اچھا، آپ ان کو ہدیہ کر کے آئی تھیں. اچھا، اگر ہم رسپانس کی بات کریں، ظاہر سی بات ہے ہمیں اچھے کاموں میں بھی اپنے آس پاس کے لوگوں کا ایک رسپانس ملتا ہے، برے کام ظاہر ہم کرتے ہیں تو بھی ہمیں ایک ریئیکشن ملتا ہے. آپ کو کیسا رسپانس ملا؟ کیونکہ ظاہرہ ماشاءاللہ اتنا اچھا، اتنا نیک کام کر رہی ہیں، تو آپ کو کیسا رسپانس ملا جب آپ نے شروعات کی؟
अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा भी था, मतलब बहुत अच्छा भी था, और कभी कभी ऐसा भी होता है क्या करना है, मतलब नेगेटिव आप कैसे कह सकते हैं कि नेगेटिव सा एक रवैया लोगों का होता था? नेगेटिव भी आया, लेकिन मैं उसको मैटर नहीं, मतलब अहम नहीं समझती कि वो डिस्कस किया जाए। पॉजिटिव इस तरह से है कि लोगों के दिलों में इतना जज्बा पैदा हुआ, उन्हें लगा कि हमें भी जो है ये करना चाहिए। अल्लाह ने, मतलब हम दूसरे काम करते हैं तो अगर हमें अल्लाह ताला जो है वो इस तरफ लेकर आए, तो भी वो मुझे देखकर जो है बहुत सी ख़वातीन को ये ख्याल आया, और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने लिखना शुरू किया, और मुझे इतना प्यार मिला है लोगों की तरफ से, माशाल्लाह, नाकाबिले बयान है माशाल्लाह। अच्छा, हमारा वैसे हम जब कोई काम कर रहे हों तो हमारा ज़्यादा फोकस होता है उस काम की तरफ। अब आप माशाल्लाह कुरान पाक लिखने का काम आपने शुरू किया, किस तरह अपनी रूटीन को मैनेज करती थी? सारा दिन क्या सिर्फ इसी एक काम की तरफ, कुरान पाक लिखने की तरफ आप लगाती थी, या आप अपनी बाकी एक्टिविटीज़ भी साथ लेकर चलती थी? जी मैं, जब आप कोई काम अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के लिए ख़ास तौर पर करते हो ना, तो उसमें फिर यह है कि वक्त में भी बरकत अल्लाह ताला की आपकी अता फरमाते हैं। तो मैं कुरान पाक भी लिखती थी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे बाकी के जितने भी काम होते थे वो भी साथ साथ में कर रही होती, मतलब और मुझे कभी ऐसा ये नहीं हुआ कि मैं कुरान लिख रही हूँ तो मुझे कुछ और नहीं करना। तो मेरा सारा जो है ना वो वक्त बिल्कुल मैनेज हो जाता। अभी जैसे मैं थर्ड कुरान पाक भी जो है वो लिख रही हूँ, तो मैं साथ क्लासेस भी लेती हूँ, पढ़ाती भी हूँ कैलीग्राफी की, और साथ खुद पढ़ती भी हूँ। अच्छा, खत्ताती के हवाले से आप क्या काम कर रही हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं खत्ताती जो है वो सिखा रही हूँ ऑल ओवर द वर्ल्ड फीमेल्स को, हर प्रोफेशन की और हर एज की। अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल के अरसे में मैं तकरीबन 3000 से ज़्यादा खवातीन को जो है ना कैलीग्राफी जो है वो सिखा चुकी हूँ। अच्छा, माशाल्लाह, ज़बरदस्त। मतलब आप तो, आपके तो काम जितनी तारीफ़ें करें उतने कम हैं कि आप माशाल्लाह कुरान पाक भी लिख रही हैं, इसके अलावा खत्ताती के हवाले से भी आप लोगों को सिखा भी रही हैं। तो हमारा ये बताइएगा कि आप क्या ऑनलाइन ये सब कुछ सीखती हैं, या आपने कहीं बाकायदा इस चीज़ की तरबियत ली है? नहीं, ये भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है कि मैंने किसी उस्ताद से सीखे बिना जो है, ये खुद सेल्फ टॉट जिसको कहते हैं, कि खुद ही मैं सीखती थी, देखती थी कि किस तरह से ये खतूत होते हैं सारे कैलीग्राफी के, तो मैंने उसको स्टडी करना शुरू कर दिया। तो जैसे जैसे मैं उसको देखती गई तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने बिना उस्ताद के सिर्फ खुद अल्लाह की रहमत से ये सारी क्लासेज जो हैं कैलीग्राफी की सिखाना शुरू की। अच्छा, ये अभी मैं बात भी कर रही थी प्रोग्राम में आदतों के हवाले से, तो जब आपकी तबीयत, आपका मिजाज अच्छा हो, आप अपने आसपास के माहौल से तो 90% आदतें अपनाते हैं, लेकिन 10% जो हैं वो ज़ाती तौर पे आप अपनी मर्ज़ी से आदतें अपनाते हैं। लेकिन मेरा ख्याल है इसमें आपकी ज़ाती मिजाज का भी बहुत असर होता है, तो इसीलिए अल्लाह ताला आपको आदतें भी अपने माहौल से ऐसी देना शुरू कर देते हैं जो कि आपके हक़ में अच्छी हो जाएँ या आपके हक़ में बुरी हो, क्योंकि सारे अल्लाह ताला इंसान का बुरा नहीं चाहते हैं, या हम इंसान खुद ही हैं जो अपने लिए खुद ही मसाइल पैदा करते हैं। तो हमारा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में आपने गुफ्तगू की है, और माशाल्लाह इतना नेक आप काम कर रही हैं, तो आपको इसका अजर तो यकीनन मिलेगा। और हमारी ये दुआ है कि अल्लाह ताला इस नेक काम के, आपके नेक काम के तवस्सुत से हमें भी कुछ ना कुछ अजर दे, कि हमने अपने प्रोग्राम में इस सिलसिले में बात भी की है। एक छोटी सी ब्रेक से अभी हम वापस आएंगे, आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, अगर हम घुड़सवारी की बात करें, वैसे तो बहुत महंगा शौक है, लेकिन घुड़सवारी एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसी हैबिट है कि बड़े बड़े लोग जो हैं वो घोड़े पे बैठते हुए थोड़ा सा डरते हैं कि अगर घोड़ा बेदक गया तो क्या होगा। तो बच्चों के हवाले से तो हम वैसे ही नहीं सोचते हैं कि अपने बच्चों को या छोटे छोटे बच्चों को हम अपने घोड़े पे बिठाएं या घुड़सवारी करवाएं। सिर्फ कुछ लोग होते हैं जिन्हें शुरू से आदत हो खुद भी घुड़सवारी करने की, वो अपने बच्चों को भी ऐसी आदतें अपनाने की कोशिश करते हैं कि हमारे बच्चों में भी ये शौक़ है, ये आदत है। आज अपने प्रोग्राम में हम आपको एक ऐसी बच्ची से मिलवाने जा रहे हैं जो ना सिर्फ घुड़सवारी करती है, बल्कि उसने बड़े बड़े सर्टिफिकेट्स भी जीते हैं और बड़े ज़बरदस्त से मुकाबलों में भी हिस्सा लिया है। अनाया डार हमारे साथ मौजूद हैं। छोटी सी बच्ची है, 7 साल एज है अनाया की, लेकिन अनाया ने इस छोटी सी उम्र में ज़बरदस्त से मुकाबलों में भी हिस्सा लिया है और बहुत से सर्टिफिकेट्स भी अपने नाम किए हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अनाया, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। आप इतनी छोटी सी बच्ची हैं, आपके बारे में मतलब वो जो कहते हैं ना छोटे बच्चों के बारे में एक मशहूर है, छोटा सा मैं बच्चा हूँ काम करूँगा बड़े बड़े, आप छोटी सी एज में तो बड़े बड़े काम कर रही हो। कैसे?
کیونکہ میرا شوق ہے اور میرے بابا کا شوق ہے. اچھا وہی میں بات کہہ رہی تھی نا کہ اگر آپ کے پیرنٹس کو شوق ہو, آپ کو خود شوق ہو, تو آپ اپنے بچوں میں بھی یہ چیز ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا آپ کے بابا بھی ہارس رائڈنگ کرتے ہیں؟ جب وہ چھوٹے تھے جب کرتے تھے. اچھا تو اب نہیں کرتے؟ اب انہوں نے کہا کہ اب آپ چھوٹی ہو تو آپ کرو. اچھا کب سے کر رہی ہو؟ میں 3 سال سے کر رہی ہوں. اچھا کبھی گھوڑے سے ڈر نہیں لگا؟ نہیں مجھے کبھی نہیں ڈر لگا. اچھا سب سے اچھا فیوریٹ کون سے کلر کا گھوڑا ہے ویسے آپ کا؟ بلیک. بلیک. اور جو آپ نے اتنے سارے سرٹیفکیٹس لیے ہیں یہ ہارس رائڈنگ کے, جو آپ نے مقابلوں میں حصہ لیا ہے, تو کون سے کلر کے گھوڑے پہ آپ بیٹھتی ہو؟ میں اپنے گھوڑے خود کے گھوڑے پہ بیٹھتی ہوں. اچھا آپ کا پرسنل ہارس ہے؟ جی. اچھا زبردست, یہ بھی بڑی اچھی بات ہے کہ انایا کا اپنا ذاتی گھوڑا ہے. یہ اچھا یہ جو ہم ویڈیو میں ہارس دیکھ رہے ہیں یہ آپ کا ذاتی ہے؟ ہاں جی. اچھا وہی بات آ گئی, میں کلر پوچھ رہی تھی کون سے کلر کا ہارس پسند ہے, تو بلیک ہارس انایا کا پرسنل ہارس ہے اور انایا اسی پہ ہارس رائڈنگ بھی کرتی ہے. اچھا انایا اس کے لیے کیا کوئی ٹریننگ لیا آپ نے یا صرف آپ کے بابا نے آپ کو سکھایا ہے؟ ٹریننگ لی ہے اور پاپا نے مجھے شوق ڈالا تھا. اچھا زبردست, پاپا نے شوق ڈالا کہ اچھا ہارس رائڈنگ کرنی ہے اور آپ نے ٹریننگ لی. جو آپ 3 ایئر کی ایج سے ہارس رائڈنگ کر رہی ہو, تو تب سے ہی آپ نے اس کی ٹریننگ لینا شروع کر دی تھی؟ اور ابھی تک کتنی ٹرینڈ ہو گئی ہو ہارس سے؟ مطلب آپ کیا کیا کر لیتی ہو؟ ظاہر سی بات ہے کافی سارے مقابلے ہوتے ہیں, ان میں کیا کیا ہوتا ہے, مجھے نام بتاؤ ان کے. اس پہ ٹینٹ پیکنگ ہوتی ہے, پولو کھیلتے ہیں اور ہم شو جمپنگ کرتے ہیں. اچھا شو جمپنگ میں 2nd پوزیشن آئی تھی میری. اچھا یہ سارے صرف. اچھا ان میں سے کون سا سرٹیفکیٹ آپ کو اس میں سے ملا ہوا ہے؟ یہ بلکہ میں سرٹیفکیٹ بھی آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتی ہوں انایا کہ یہ دیکھیں, یہ ایک سرٹیفکیٹ ہے MMA کا. کس کا ہے؟ مکس مارشل آرٹس کا. یہ مکس مارشل آرٹس کا. اچھا مارشل آرٹس بھی کرتی ہو, واہ زبردست. یہ ویسے بہت اچھی چیز ہے, ہمیں اپنے بچوں کو یہ چیزیں واقعی سکھانی چاہیے اور اسی ایج سے سکھانی چاہیے. اچھا یہ انایا کا سرٹیفکیٹ ہے مارشل آرٹس کا اور یہ دبئی میں آپ کو ملا ہے؟ زبردست. اور اس کے علاوہ یہ سرٹیفکیٹ کس چیز کے ہیں انایا؟ ہارس رائڈنگ. اچھا یہ ہارس رائڈنگ کے ہیں. یہ ہارس رائڈنگ کے سرٹیفکیٹس ہیں جو کہ انایا کو ملے ہیں. اس کے علاوہ شیلڈز بھی ہیں جو کہ ملی ہوئی ہیں. تو انایا کتنے ابھی تک جو آپ نے یہ مقابلے ہیں وہ جیتے ہیں؟ 2 ہیں صرف. اچھا ابھی ایک تیسرا آ رہا ہے. اچھا کتنا شوق ہے آپ کو کہ آپ اگر اسٹڈیز بھی کر رہی ہو تو ساتھ ہارس رائڈنگ, کتنا ٹائم دیتی ہو اس کو؟ میں صبح اٹھتی ہوں 6 بجے, BJJ کی کلاس پہ جاتی ہوں. اچھا. اور پھر ماما میرے کپڑے بھی کلاس پہ لے جاتی ہیں, وہاں سے پھر میں دوسرے کپڑے پہنتی ہوں اپنے اسکول کے. اسکول سے میں پھر نانو کے گھر چلی جاتی ہوں. نانو کے گھر جاتی ہوں تو وہاں پر میرے سامنے ٹیوٹر بیٹھے ہوتے ہیں, ٹیوٹر سے پڑھتی ہوں. نانو کہتی ہیں آج جو سپارہ پڑھنے بیٹھو. سپارہ پڑھتی ہوں. سپارے کے بعد پھر ماما آتی ہے, ماما مجھے مکس مارشل آرٹس کی کلاس لے کے جاتی ہیں. اچھا مطلب پوری روٹین سیٹ ہوئی ہوئی ہے کہ آج اس وقت اٹھ کے یہ کام کرنا ہے, پھر اسکول جانا ہے. مکس مارشل آرٹس کے بعد میں گھر جاتی ہوں, کھانا کھا کے سو جاتی ہوں. اچھا سب سے فیوریٹ کام آپ کا کون سا ہے ان میں سے؟ آدھی ہارس رائڈنگ اور آدھا مکس مارشل آرٹ. اچھا اور اسٹڈیز؟ اسٹڈی بھی وہ بھی اچھا ہے, اچھی لگتی ہے مجھے. اچھا فرینڈز ہوں گی آپ کے اسکول میں, وہ کیا کہتی ہیں کہ انایا آپ اتنا کچھ کرتی ہو, آپ تو ہیرو ہو, بلکہ کہتی ہیں کبھی فرینڈز ایسے کہ انایا اتنا کچھ کیسے کر لیتی ہو آپ؟ اچھا وہ انسپائر ہوتی ہیں, امپریس ہوتی ہیں کہ اچھا انایا ہارس رائڈنگ بھی کرتی ہے, مکس مارشل آرٹ بھی کر رہی ہے اور ساتھ ہی گھر جا کے سپارہ بھی پڑھتی ہے, قرآن پاک بھی پڑھتی ہے, امپریس ہوتی ہیں؟ کیا کہتی ہیں؟ کہتی ہیں انایا واو. واو, واقعی ہم بھی کہیں گے انایا واو, آپ اتنا کچھ کرتی ہو ماشاءاللہ, اتنا زبردست آپ کام کر رہی ہو, ہارس رائڈنگ بھی کر رہی ہو, مکس مارشل آرٹ بھی کر رہی ہو. اچھا مارشل آرٹس کی طرف کیسے انٹرسٹ ہے آپ کا؟ یہ بھی بابا نے ہی شوق ڈالا ہے. بابا نے کہا کہ اب یہ ہارس رائڈنگ تو کر رہی ہو لیکن اب مکس مارشل آرٹس کی طرف بھی چلی جاؤ. اور اس میں اب تک کیا کیا سیکھے؟ اس پہ میں نے پنچز سیکھے اور کک سیکھی ہیں تھوڑی. اچھا پنچز اور کک سیکھ لی ہیں, اور مطلب کیا شوق ہے کہ اس میں بلیک بیلٹ لینی ہے یا کون سی بیلٹ لینی ہے؟ وہ تو پیچھے دیکھ ہوتا ہے بلیک بیلٹ, وائٹ بیلٹ, گرین بیلٹ, وہ تو BJJ کی کلاس پہ ہوتا ہے. اچھا اچھا.
अच्छा अनाया, आप किसी को मारती भी हो अगर ये जो मार्शल आर्ट सीख रही हो? किसी को कभी पंचेस शंचेस मारे? नहीं, लेकिन ट्रेनिंग के बाद बाबा को बहुत पड़ता है। अच्छा। बाबा भी साथ कर रहे होते हैं, फिर बाबा कहते हैं आ जाओ एक लड़ाई करें, उन्हें पंचेस बहुत बड़े होते हैं। अच्छा अच्छा। अनाया, आपके और बहन भाई भी हैं? एक बहन है छोटी सी। अच्छा, वो आपसे छोटी है, वो भी पढ़ती है? वो भी स्कूल में ही जाती है और वो भी पीछे सीखती है। अच्छा, वो भी सीख रही है। और हॉर्स राइडिंग वो सीखती है? हॉर्स राइडिंग नहीं। अच्छा, मामा को पसंद है हॉर्स राइडिंग? नहीं। अच्छा, मामा को हॉर्स राइडिंग नहीं पसंद और मार्शल आर्ट्स पसंद है उन्हें? मार्शल आर्ट थोड़ी सी पसंद है। अच्छा, जब आप हॉर्स राइडिंग करती हो तो मामा डरती तो नहीं है कि कहीं गिर ना जाए, कहीं चोट ना लग जाए? थोड़ी सी डर जाती हैं। अच्छा। और फैमिली वाले सब क्या कहते हैं कि अनाया, अच्छा आप हॉर्स राइडिंग कर रही हो तो एहतियात से किया करो, चोट ना लग जाए, गिर ना जाए, या आप उनको कहती हैं? नानो दादो बहुत डरती हैं। अच्छा। नानो दादो डरती हैं। और आप उनको फिर क्या कहती हो कि नहीं मैं तो सीख चुकी हूँ, मुझे तो आता है सब कुछ? मैं ये नहीं कहती, मैं कहती हूँ अभी सीख रही हूँ, क्या हो गया? हाँ, अभी सीख रही हूँ क्या? अच्छा, आगे क्या प्लान है, क्या करना है आगे, शौक क्या है? मैंने बड़े होकर फाइटर पायलट बनना है। माशाल्लाह माशाल्लाह। वैसे आप अभी भी फाइटर ही हो, आप हॉर्स राइडिंग भी कर रही हो, आहिस्ता आहिस्ता पायलट भी बन जाऊंगी बड़े होकर। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अनाया, हमारी भी दुआ है कि आप जो चाहती हो, फाइटर पायलट बनना चाहती हो, आप इंशाल्लाह फाइटर पायलट भी बनो, अच्छी सी हॉर्स राइडर भी बनो, और साथ ही साथ मार्शल आर्ट सीख रही हो तो आप उसमें भी आप ज़बरदस्त हो जाओ। बहुत बहुत शुक्रिया अनाया, आप हमारे प्रोग्राम में आई हो। माशाल्लाह आपसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत क्यूट भी हो और बातें भी बहुत प्यारी करी और काम भी बहुत अच्छे अच्छे कर रही हो। वही बात ना, छोटा सा मैं बच्चा हूँ, काम करूँगा बड़े बड़े और अच्छे अच्छे। तो हम दुआ करते हैं कि आप हमारे मुल्क का नाम रोशन करें और आपका नाम भी बहुत रोशन हो, ताकि दुनिया को पता चले ये पाकिस्तान से हैं। तो अनाया जैसे बच्चे ही हैं जिनको हमें सपोर्ट करने की बहुत ज़रूरत है। सिर्फ अनाया जैसे बच्चे नहीं, हमें अपने हर बच्चे को सपोर्ट करने की ज़रूरत है। बच्चे का जिस गेम में या जिस चीज़ में इंटरेस्ट हो, उसको उसके मुताबिक हमें उसको स्टडीज़ दिलानी चाहिए या उस तरफ लेके जाना चाहिए। अनाया, बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में आई हैं। एक छोटी सी ब्रेक से हम वापस आएंगे, आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आईसीसी अवार्ड्स की जो नामजदगियां हुई थी उसके लिए वोटिंग का आगाज़ हो गया है और शायकीन क्रिकेट अपने पसंदीदा खिलाड़ियों को वोट के ज़रिए उनको जितवा सकते हैं, उनको वोट करके उनको कामयाब कर सकते हैं। तो नाज़रीन, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यानी कि पीसीबी अवार्ड्स 2021 के लिए भी इसका ऐलान किया है, नामजदगियों का ऐलान कर दिया है। और इसके लिए जो फहरिस्त जारी की गई है उस हवाले से मैं आपको बता दूं कि फास्ट बॉलर शाहीन शाह अफरीदी को 5 मुख्तलिफ कैटेगरीज में शॉर्ट लिस्ट किया गया है। इसके अलावा बाबर आजम, हारिस रऊफ, हसन अली, फवाद आलम भी शामिल हैं और इसके अलावा और भी बहुत से खिलाड़ियों के नाम शामिल हैं। अवार्ड का ऐलान आज शाम को किया जाएगा। तो अभी हमारे साथ हाफिज इमरान मौजूद हैं, स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं, उनसे हम जानेंगे कि जो आईसीसी और पीसीबी की नामजदगियां हैं जो अभी हुई हैं और इनका ऐलान भी होने वाला है कि कौन जीतेगा उनमें से, उस हवाले से कौन बेस्ट है और कौन पीछे रहेगा। अच्छा इमरान, आप बताइएगा, सबसे पहले प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ मैं कि जो आईसीसी अवार्ड्स के लिए पाकिस्तान के 2 खिलाड़ी नामजद हुए हैं, इनमें शाहीन अफरीदी और रिजवान शामिल हैं, केन विलियमसन और जिरोड भी शामिल हैं इसमें। आपके ख्याल में पाकिस्तान के किसी खिलाड़ी को अवार्ड मिलने की उम्मीद है? जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका। और मोहम्मद रिजवान एक मजबूत उम्मीदवार हैं आईसीसी की सतह पर भी, और शाहीन अफरीदी भी क्रिकेटर ऑफ द ईयर पे आए हैं, तो वो भी एक मजबूत उम्मीदवार तो हैं। लेकिन जो टेस्ट क्रिकेटर ऑफ द ईयर का आईसीसी ने अवार्ड जो शॉर्टलिस्टिंग की है, जिन खिलाड़ियों को नामजद किया है, उसमें सबसे ज्यादा हैरानकुन बात यह है कि शाहीन अफरीदी को उसमें शामिल नहीं किया गया, जो कि जिनकी विकेट्स की तादाद भी उन खिलाड़ियों से ज्यादा है। केल जेमिसन को 27 विकेटों पर लिया गया और इनको 47 विकेटों के बावजूद नहीं लिया गया। क्योंकि सवालिया निशान जरूर है कि शाहीन अफरीदी की इतनी उम्दा कारकर्दगी और इतनी बेहतर परफॉर्मेंस के बावजूद, इतनी विकेटें हैं उनकी, और उसके बावजूद उनको आईसीसी ने टेस्ट क्रिकेटर ऑफ द ईयर की कैटेगरी में नामजद नहीं किया। तो ये इसने सवालिया निशान जरूर उठाया कि आखिर क्या पैमाना था जिसकी बुनियाद पर उन्होंने टेस्ट क्रिकेटर ऑफ द ईयर के जो खिलाड़ी नामजद किए उसमें शाहीन अफरीदी नहीं रखे। अगर आपने 47 विकेटों वालों को नजरअंदाज करना है और 27 विकेटों वाले को रखना है, तो फिर सवाल ये पैदा होगा कि क्या आप मायार के ऊपर कर रहे हैं, क्या क्या उन्होंने मायारी क्रिकेट खेली है। तो ये तो पाकिस्तान की इसमें कोई कसूर नहीं है, पाकिस्तान का इंतखाब नहीं है कि किसके साथ क्रिकेट उसको मिल रही है या किसके साथ नहीं मिल रही है। और अगर आपने
یہ دیکھنا ہے کہ انہوں نے اچھی ٹیموں کے خلاف یا میچ وننگ پرفارمنسز دی ہیں، تو شاہین نے بھی دی ہے میچ وننگ، اور اچھی ٹیموں کے خلاف جہاں تک دینے کی بات ہے تو پھر آپ جو روٹ کے رنز کو یا جو وننگ پرفارمنسز ہیں جو روٹ کو بھی شامل کیا ہے، جنہوں نے بہت اچھی کارکردگی دکھائی ہے، بہت رنز کیے ہیں، لیکن ان کی ٹیم کا آپ دیکھیں آسٹریلیا میں کیا حال ہوا ہے، پھر اس سے پہلے انگلینڈ کو جب انڈیا ہوم سیریز انگلینڈ نے کھیلی انڈیا کے خلاف، وہاں پر بھی ان کی ٹیم کو سیریز ہاری ہے. تو یہ ساری چیزیں اس کو ضرور اس کے اوپر بحث ضرور شروع ہوتی ہے کہ آخر اس سلسلے کو، اس طریقہ کار کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ نے ایک ریٹن پالیسی اگر کھلاڑیوں کے پاس ہو یا پوائنٹس کا کوئی سسٹم ہو کہ آپ کم نسبتاً کمزور ٹیم کے خلاف کھیلیں گے تو آپ کی اتنے پوائنٹس ملیں گے، اچھی ٹیموں کے خلاف اتنے ملیں گے، میچ وننگ پرفارمنسز کے اوپر اتنے ملیں گے، تو کیا ہم اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس معاملے میں کہیں نہ کہیں آئی سی سی تعصب کا شکار ہوئی ہے؟ دیکھیں یہ ماضی میں ہوتا تو ہے، تعصب سے زیادہ پسند ناپسند بھی ہو جاتی ہے. آپ کس حد تک تعصب برت سکتے ہیں؟ بالکل آپ کس حد تک تعصب برت سکتے ہیں؟ جب آپ دیکھیں رضوان بھی وہاں پہ شارٹ لسٹ ہوئے ہیں، پرفارمنس کی بنیاد پر ہوئے ہیں. جب آپ اتنی بہترین کارکردگی دیتے ہیں نا، کا مظاہرہ کرتے ہیں، آپ کو کوئی کتنا ہی ناپسند کیوں نہیں کرتا ہے، وہ آپ کو بالکل کھیل سے دوڑ سے باہر نہیں کر سکتا. یہ والی چیز جس کی میں نے مثال دی ہے شاہین آفریدی والے معاملے میں، اس کو بہتر ہونے کی ضرورت ہے. آپ پسند کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، اس سے فرق نہیں پڑتا ہے. جب آپ آؤٹ کرتے ہیں، جب آپ رنز کرتے ہیں، آپ کو رضوان اچھا نہ لگتا ہو، آپ اس کو رنز کرنے سے تو نہیں روک سکتے نا. جب وہ رنز کیے جائے گا مجبور ہوں گے ان کو شامل کرنے کے لیے. پاکستان میں جو پاکستان کرکٹ بورڈ نے کی ہیں کیٹیگریز میں مختلف کھلاڑیوں کو نامزد کیا ہے، اس میں سب سے زیادہ حیران کن اعظم خان کی نامزدگی ہے. ان کو ایمرجنگ کرکٹر آف دی ایئر میں ڈالا گیا ہے. ان کے سال میں 6 T20 رنز ہیں انٹرنیشنل. کیا ظلم ہے پاکستان کے کرکٹ کے ساتھ، کیا میرٹ کا جنازہ دھوم سے نکالا جا رہا ہے کہ ایک کھلاڑی کے 6 رنز ہیں، 6 رنز ہیں صرف، کل ملا کر 3 میچز میں 6 رنز ہیں اور ایمرجنگ کیٹیگری میں ڈالا ہے. پھر آپ نے وہاں پر ٹھیک شاہنواز دانی آتے ہیں، ان کی پرفارمنسز آپ کو نظر آتی ہیں، پی ایس ایل میں نظر آتی ہیں، انٹرنیشنلی وہ جہاں پر جو انہوں نے کرکٹ کھیلی، جتنی بھی کھیلی ہے بہرحال اس میں وہ آپ کو نظر آتے ہیں آگے بڑھتے ہوئے. وسیم جونیئر بالکل آپ کو نظر آتا ہے کہ کچھ پوٹینشیل ہے، کچھ پرفارم کر رہے ہیں. اور یہ بھی آپ کو اس سے بھی زیادہ بہتر ایمرجنگ کیٹیگری میں کرکٹرز آنے چاہیے تھے جو آپ کو زیادہ بہتر آپشنز ہو سکتی تھیں، زیادہ بہتر آپشنز ہو سکتی تھی اعظم کی جگہ. تو میرا خیال ہے کہ رمیز زاڈا صاحب کو ایکشن کرنا چاہیے کہ کس طرح سے آپ نے 6 رنز، محض 6 رنز بنانے پر، صرف 6 رنز بنانے پر ایک کھلاڑی کو کرکٹر آف دی ایمرجنگ کرکٹر، کیا یہ پاکستان کا مستقبل ایسا ہے؟ وہ بہت باصلاحیت ہوں گے، لیکن کیا یہ اس پیمانے پر، اس معیار پر پورا اترتے ہیں؟ کچھ خدا کا خوف کریں گے، بڑی ناانصافی ہوئی ہے. عمران، اگر ہم T20 فارمیٹ کی بات کریں تو یہاں پر بھی مطلب رضوان کو نامزد کیا گیا ہے. کیا بابر اعظم کی پرفارمنس اتنی نہیں تھی کہ ان کو یہاں پر نامزد کیا جاتا؟ دیکھیں بات تو ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کو پاکستان کی طرف سے جو پرفارمنسز نظر آتی ہیں T20 کرکٹ میں، بیٹنگ کے شعبے میں پاکستان کی طرف سے جتنے بھی رنز ہوئے ہیں، اس جوڑی نے تو کمال کیا ہے پورے سال میں. رضوان اور بابر، جس طرح سے انہوں نے کھیلا، جس طرح سے انہوں نے پاکستان کے لیے رنز کیے ہیں تو کمال کیا ہے، انہوں نے کوئی شک نہیں ہے اس میں. لیکن جو سب سے زیادہ خوش آئند چیز ہے نا جی عائشہ، وہ یہ ہے کہ پاکستان کا ایک فاسٹ بولر دنیا کے اوپر حکمرانی کرنے کے لیے تیاری کر رہا ہے اور وہ شاہین آفریدی ہیں. بابر کو تو دنیا مان چکی ہے اور وہ کسی ایوارڈ میں، اس کا ایوارڈ اس کے رنز ہیں، لیکن جو سب سے زیادہ خوش آئند بات ہے وہ شاہین آفریدی کا ہونا ہے. ہر جگہ پر نظر آ رہے ہیں، کسی بھی فارمیٹ میں آپ یہ کہیں کہ ٹیسٹ ہے، T20 ہے، ون ڈے ہے، آپ کسی بھی فارمیٹ میں آپ اس کو کسی ایک جگہ پہ لگا لیں، وہ آپ کو ہر جگہ پر نظر آتا ہے. اس سے زیادہ ہمارے لیے خوش آئند چیز کیا ہو سکتی ہے کہ پاکستان کے ایک نوجوان کرکٹر نہ صرف پاکستان کی سطح پر بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی اپنی صلاحیتوں کو لوہا منوا رہا ہے. اللہ کرے کہ وہ کسی بھی قسم کی پریشانی سے محفوظ رہے، کسی بھی قسم کی تکلیف سے محفوظ رہے اور کسی بھی قسم کی اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ آئے اور وہ اسی طرح سے دنیا کو فتح کرنے کے لیے جس سفر پر وہ چلا ہے وہ اس میں کامیاب ہو. اور یہ بہت خوش آئند ہے جو انسپائر کرتے ہیں آپ کو. بابر اعظم ہے، رضوان ہے، جس سے نسلیں متاثر ہوتی ہیں، نوجوان متاثر ہوتے ہیں اور کھیل کی طرف آتے ہیں. یہ پاکستان کے پاس وہ کھلاڑی ہیں، رضوان ہیں، بابر ہیں، شاہین آفریدی ہیں. آپ دیکھیں کہ فواد نے جس طرح سے رنز کیے ایک اس دور میں آگے جب لوگ شاید سمجھ رہے تھے کہ وہ کرکٹ سے ہٹ جائیں گے، پھر عابد علی نے رنز کیے ہیں. تو یہ سارے کھلاڑی پاکستان کا خوش کن چہرہ ہے، لیکن یہ خدا کا نام لیں
اور یہ جو ایمرجنگ کیٹیگری میں انہوں نے اعظم خان کو ڈالا ہے اس پر کچھ میرا اعظم خان سے ذاتی طور پر چلیں وہ آپ کا جو غصہ تھا عمران، آپ کا غصہ پہنچ گیا ہوگا یقیناً پی سی بی تک. یہ بتائے گا کہ پی سی بی نے جو ایوارڈز 2021 کے لیے نامزدگیاں کی ہیں ان کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ ان میں ظاہر سی بات ہے، ہم نے ذکر بھی کیا ہے کہ شاہین آفریدی ان میں بھی 5 جگہ پر ہیں، 5 کیٹیگریز میں، تو آپ وہ کیٹیگریز کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ ٹھیک ہیں، یہی پرفارمرز ہیں پاکستان کے اور انہوں نے پرفارم کیا ہے. یہاں پر کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی ہے کہ جو بہت زیادہ غیر معمولی ہو. جو ایک تھی وہ میں نے آپ کے ساتھ اس کا اظہار کیا ہے، اور باقی تمام لوگ اپنی اپنی جگہ پر بالکل ٹھیک ہے. 19-20 کہیں بھی ہو سکتا ہے نا، ہیومن ایرر ہے، انسانی غلطی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کے علاوہ یہی لوگ پرفارمرز تھے پاکستان کے اور انہوں نے پرفارم کیا ہے. ہاں یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ عبداللہ شفیق کا بھی کہیں پہ نام ڈال سکتے تھے، آپ کسی ایک اور ینگ کریکٹر کو ابھار کر سامنے لا سکتے تھے، کچھ کر سکتے تھے، لیکن مجموعی طور پر میرا یہ خیال ہے کہ آپ یہ بالکل ٹھیک ہے. اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ بہت حیران کن ہو یا بہت تشویشناک ہو، یا جس پر ہم کہیں کہ میرٹ کا قتل عام ہوا ہے وہ ایک جگہ پر ہوا، اور اس کے علاوہ سب چیزیں میرا خیال ہے ٹھیک ہے. اور جو بہتر ہوں ان کو ایوارڈز بھی ملے جائیں، اور میرا خیال ہے کہ کھلاڑیوں کو جو فرسٹ کلاس کے پرفارمرز ہیں نا، جو قائد اعظم ٹرافی کے ہیں، ان کے لیے کچھ خاص قسم کے ایوارڈز مالی طور پر بھی اس کو ضرور دیکھا جانا چاہیے، تاکہ ریڈ بال کرکٹ کی طرف لوگ راغب ہوں اور اس میں زیادہ محنت کریں. کیونکہ اگر آپ کی ریڈ بال کرکٹ نہیں بچے گی تو آپ کی کوئی بھی کرکٹ نہیں بچ سکتی. پچھلے دنوں یہ ان بوتھم صاحب نے بھی کہا ہے، اور انگلینڈ کی جو کارکردگی ایشز میں اس کے بعد پورے انگلینڈ میں اور دنیا بھر میں یہ بات شروع ہوئی ہے ان کی کرکٹ کو بچانے کے لیے. کیون پیٹرسن نے بہت غصے کا اظہار کیا ہے. تو ہمیں لوگوں سے یہ سیکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم اپنی ریڈ بال کرکٹ کو نہیں بچائیں گے تو ہمارا حال بھی اب جتنے مرضی اچھے T20 یا ون ڈے کے ہو جائیں، اگر ٹیسٹ اچھا نہیں ہوگا تو ہماری کامیابیوں کا جو دورانیہ ہے وہ کم ہوگا، کرکٹ کا معیار کم ہوگا. اس لیے ہمیں ریڈ بال کرکٹ کو بالخصوص قائد اعظم ٹرافی جو 4 ڈے ہے اس کو پرکشش بنانے کے لیے کچھ ضرور کرنا چاہیے. اچھا عمران، یہاں پر اگر ہم خواتین کرکٹ ٹیم کی بات کریں تو میرا خیال ہے اس کو ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. جو ویمن کرکٹ ٹیم ہے کہ ان کے لیے بھی کوئی نامزدگیاں ہوئی ہیں، اور اس سلسلے میں کون سا کس کو مطلب سلیکٹ کیا گیا ہے خواتین کرکٹ ٹیم میں سے؟ دیکھیں انٹرنیشنل لیول پہ آپ دیکھیں کہ فاطمہ ثنا آئی ہیں اور پاکستان میں بھی ہوا ہے. فاطمہ ثنا کو انٹرنیشنل ویمن کرکٹر ICC کی سطح پر بھی ویمن کرکٹر آف دی ایئر میں فاطمہ ثنا آئی ہیں پاکستان کی. اور پاکستان میں بھی اس حوالے سے جتنی بھی چیزیں، اصل میں کرکٹ پاکستان میں ویمنز کی اتنی ہے نہیں جتنی ہونی چاہیے. PSL کی ویمنز کی PSL کی بات تو چیئرمین کرکٹ بورڈ نے کی ہے، لیکن جتنے مواقع ان کو ملنے چاہیے، جتنی کھلاڑیوں کی تعداد ہونی چاہیے، جتنا ان کا شفاف نظام ہونا چاہیے اور جتنے ان کے لیے میچز ہونے چاہیے اتنے نہیں ہیں. اس کا سٹرکچر بہتر بنانے کی ضرورت ہے، اور صرف سال میں ایک مرتبہ ایوارڈز کی نامزدگی کافی نہیں ہے. اگر آپ کے پاس کرکٹر ہوتے ہیں تو آپ اس کو ایمرجنگ میں ڈالتے ہیں، آپ اس کو ٹیسٹ کرکٹر میں ڈالتے ہیں، آپ اس کو ون ڈے کے فارمیٹ میں ڈالتے ہیں، آپ اس کو T20 کے فارمیٹ میں ڈالتے ہیں. لیکن اگر آپ کے پاس کرکٹر ہی نہیں ہوں گے نا تو آپ کی یہ سب کیٹیگریز جو ہے نا وہ بالکل دھڑام سے نیچے گر جائیں گی. تو ویمن کرکٹ کو پوری مجموعی طور پر پاکستان میں اس کے اوپر بہت زیادہ توجہ دینے کی اور بہت زیادہ کام کرنے کی، اور ان کے لیے ہر طرح کے مواقع، مطلب جس میں کرکٹ کھیلنے کے ہوں، جس میں معاشی حوالے سے ان کا مستقبل محفوظ بنانے کے حوالے سے ہوں، جس میں ان کو سہولیات کے حوالے سے ہوں، یہ تمام چیزیں ملنی چاہیے. ان دنوں تو سہولیات پاکستان کے جو لڑکے ہیں ان کے پاس بھی وہ نہیں ہیں. بہت ساری ایسی چیزیں جو افسوسناک ہیں جو نہیں ہونی چاہیے. نئے سال میں چیئرمین کرکٹ بورڈ کو نئے چیئرمین ہیں، پرانے ہونے کی طرف ان کا سفر شروع ہے، ان کو اس کی طرف ضرور توجہ دینی چاہیے. اچھا عمران، ٹیسٹ کرکٹر آف دا ایئر میں عابد علی، حسن علی اور فواد عالم اور شاہین آفریدی ہیں. ان میں آپ مقابلہ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں شاہین میرا خیال ہے کہ سب کو پیچھے چھوڑیں گے، میرا خیال ہے. وہ تو آپ شروع سے شاہین کی تعریفیں کر رہے ہیں. میرا یہ خیال ہے. ویسے حسن علی کی پرفارمنس بھی بری نہیں رہی ہیں، انہوں نے بہت امپیکٹفل پرفارمنسز دی ہیں پاکستان کے لیے. ٹیسٹ کرکٹ میں میچز جتوائے ہیں، ساؤتھ افریقہ کے خلاف جو انہوں نے سیریز کھیلی تھی، ہوم سیریز پاکستان میں بہت شاندار تھی. پھر عابد علی کے رنز بھی آپ ان کو کسی طرح سے نظر انداز نہیں کر سکتے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ چونکہ ویو چل رہی ہے نا اس کی طرف، تو شاہین کی طرف جھکاؤ ذرا زیادہ ہے. مطلب آپ دیکھیں کہ وہ ہر فارمیٹ میں سلیکٹ ہو رہے ہیں، نامزد ہو رہے ہیں، تو کسی وجہ سے ہو رہے ہیں. ان کی طرف جھکاؤ میرا خیال ہے زیادہ معلوم ہوگا. لیکن اگر ہم اس کیٹیگری کی بات کریں، آپ دیکھیں کہ فواد نے بھی بڑی مشکل جگہ پر پاکستان کے لیے رنز کیے. عابد کی مسلسل پرفارمنسز ہیں، اور عابد صرف پاکستان میں نہیں بین الاقوامی سطح پر رنز کرنے والے کھلاڑیوں میں شامل ہیں جنہوں نے زیادہ رنز کیے ہیں ٹیسٹ کرکٹ میں. اور اسی طرح سے حسن کی پرفارمنسز پاکستان نے اس سے میچز جیتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا
रुझान जो है शाहीन की तरफ हो सकता है, मेरा ख्याल है। चले ठीक है इमरान, बहुत शुक्रिया आपका, आपने एक ज़बरदस्त बेहतरीन सा तज्जिया भी दिया है और क्या बेहतर है पाकिस्तान क्रिकेट टीम में, कौन बेहतर है और कौन नहीं है, इस हवाले से भी इमरान ने अपनी राय हमें दी है कि बहरहाल शाहीन आफरीदी इस वक्त बेहतरीन है तमाम फॉर्मेट्स में। और इसके अलावा जैसे कि आज़म खान के हवाले से बोला कि, और मैंने भी जैसे बात की थी कि उनकी नामजदगी पर एतराज़ात भी सामने आ रहे हैं, इमर्जिंग कैटेगरी में उनको डाला गया है, तो इस पर इमरान ने काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया है कि सिर्फ अभी साल में उन्होंने 6 रन बनाए हैं और उनको इमर्जिंग कैटेगरी में डाल दिया है, और बहुत से बेहतर नाम थे जिनको डाला जा सकता था। अब एक छोटी सी ब्रेक का टाइम हुआ है, आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको फिर से खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, बच्चे हमारा मुस्तकबिल होते हैं, उनकी हौसला अफजाई हम सबको करनी चाहिए, उनको आगे बढ़ने के लिए हमें हिम्मत, हौसला और हर किस्म के ऐसे हालात उनको देने चाहिए जिसमें वो अपनी जो कुदरती सलाहियतें हैं उनको मज़ीद निखार सकें, आगे बढ़ सकें। हम बच्चों की अगर बात करें तो आज ही के प्रोग्राम में हमने आपको अनाया से भी मिलवाया था जो कि हॉर्स राइडिंग भी कर रही हैं, मिक्स मार्शल आर्ट्स भी कर रही हैं, मतलब ज़बरदस्ती वो बच्ची मुझे लगी जो कि माशाल्लाह इतनी एक्टिव है। तो इसी तरह एक और बच्ची से भी आपको आज के प्रोग्राम में मिलवाना है और उनकी ख़ास बात यह है कि जनाब डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद हमजा शफकात ने 5वीं जमात की जो तालिबा रबैका है, मैं रबैका से आपको आज के प्रोग्राम में मिलवाऊंगी। रबैका शहबाज को उनका हौसला बुलंद करने के लिए 1 घंटे के लिए इस्लामाबाद का एजाजी असिस्टेंट कमिश्नर मुकर्रर किया। गालिबन ये गुज़श्ता रोज़ उनको इस्लामाबाद का 1 घंटे का एजाजी असिस्टेंट कमिश्नर मुकर्रर किया। बहुत बड़ी बात है किसी के लिए, मेरा ख्याल है मुझे कोई एजाजी असिस्टेंट कमिश्नर बना दे तो मैं पता नहीं क्या फ़ैसले करूँगी। बहरहाल रबैका हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, उनसे भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ आसमा मलिक हैं, CEO लिफ्ट इस्लामाबाद ग्रुप हैं, चेयरमैन है इस कंपनी की, उनसे भी हम इस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले रबैका, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? यस। अच्छा रबैका, आपको पहले तो मुबारक हो कि आप असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबाद बन गई, मतलब अब तो आप साबिका असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबाद हो गई हैं। कैसा महसूस हुआ इस्लामाबाद के असिस्टेंट कमिश्नर बन के? थोड़ा सा डर महसूस हुआ था, फिर बाद में खुद ही इजी हो गई थी। अच्छा, डर लगा था आपको? मुझे तो लगा बहुत एक्साइटेड हुई होंगी। पहले डर लगा था, फिर मैम ने हौसला दिया डरो मत, फिर मैं नहीं डरी। अच्छा चलें, आपकी मैम से भी मैं बात करूंगी, लेकिन पहले मैंने कहा मैं आपसे बात करूं। अच्छा, असिस्टेंट कमिश्नर बन के आपकी कोई ख्वाहिश थी असिस्टेंट कमिश्नर बनना? क्या था, मतलब आप चाहती थी असिस्टेंट कमिश्नर बनना? जी, मेरा बचपन का ख्वाब था। अच्छा रबैका, अभी आप पढ़ती हो, क्या कर रही हो? रबैका, आप स्टडीज करती हो? कौन सी क्लास में पढ़े बेटा? 5। अच्छा, 5 क्लास में पढ़ती हो। और अच्छा ये बताएगा कि आपने अपनी असिस्टेंट कमिश्नर बनने की ख्वाहिश का इजहार किया था किसी से क्या? मैम आसमा से किया था। अच्छा, मैम आसमा से। मेरा ख्याल है हम मैम आसमा से ही बात कर लेते हैं क्योंकि रबैका शायद थोड़ा सा हेजिटेट भी हो रही है। साथ साथ आसमा साहिबा, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ मैं। आपको कैसे पता चला रबैका के हवाले से कि रबैका इस तरह असिस्टेंट कमिश्नर बनना चाहती हैं, फिर आपने उसको सपोर्ट किया? अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि लिफ्ट इस्लामाबाद ग्रुप जो है वो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन के लिए काम कर रहा है। अच्छा। और हमारा टारगेट जो है वो यही है कि हम हर बच्चे को स्कूल लेके आएँ, इसलिए हमने इस्लामाबाद की हर यूसी में एक स्कूल खोला है। अच्छा अच्छा। इस वक्त 250 से ज़्यादा बच्चे हमारे पास डिफरेंट स्कूल्स में पढ़ रहे हैं। रुबैका इज़ वन ऑफ द स्टूडेंट्स। ये हमारे लोही पीर मुजफ्फर कैंपस की स्टूडेंट है। एंड मेरा ख्याल है हमें बहुत खुशी हुई जब हमने देखा कि एक बच्ची जो कि पहली दफ़ा स्कूल आई है, बिकॉज हमारे पास 5 से 16 साल तक के बच्चे होते हैं जो कभी किसी स्कूल में नहीं गए, किसी मुआशी महरूमी की वजह से या किसी भी वजह से वो स्कूल में नहीं जा सके, हम इन बच्चों को स्कूल में लेकर आते हैं। तो जब हमें पता चला कि ये बच्ची रुबैका है, क्रिश्चियन कम्युनिटी से है और इसकी एक ड्रीम है कि ये किसी तरह जो है ये असिस्टेंट कमिश्नर बने, तो मेरा ख्याल है लाइफ में टाइम के साथ जो सिचुएशन आती है नोबडी नोज, बट जब हमने इसकी डेडिकेशन देखी, इसकी कमिटमेंट देखी, तो हमने रिक्वेस्ट की डिप्टी कमिश्नर हमदा शफकात से। एंड मैं यहाँ कहती जाऊँ कि स्पेशली हम थैंकफुल हैं डिप्टी कमिश्नर हमदा शफकात के कि उन्होंने इस चीज़ को ओन किया एंड उन्होंने हैंड होल्डिंग की इस बच्ची की। इसको व्हेन वी रिक्वेस्ट टू हिम ही सेड कि व्हाई नॉट, अगर मैं किसी की बच्ची की ज़िंदगी को इंस्पायर कर सकता हूँ तो डेफिनेटली। और मेरा ख्याल है यही स्मॉल जेस्चर्स हैं जो कि एक रिपल इफेक्ट सोसाइटी में क्रिएट करते हैं। और इसी तरह फिर जब सारा प्रोग्राम लाइन अप हुआ तो इसको बाकायदा वहाँ से स्कूल से प्रोटोकॉल गाड़ी हमदा भाई ने अपनी भेजी, साथ सारा कुछ किया।
तो वो वहाँ से लेके गए इसको एक घंटे के लिए। ये भी बहुत बड़ी बात होती है कि कोई बड़े ओहदे का शख्स, चाहे कोई शख्सियत ऐसी हो कि जो अगर किसी की ख्वाहिश हो उस ओहदे पर बैठना, तो उसको चाहे 1 घंटे के लिए बल्कि 1 मिनट के लिए भी उस सीट पर बिठा दें, तो ये भी बहुत बड़ी बात होती है कि उन्होंने ये ऑनर दिया है किसी को कि कोई उनकी जगह पे बैठना चाह रहा है। तो आसमा साहिबा, इतने सारे आप स्कूल चला रही हैं, जी आप बात करें, फिर मैं अपना सवाल करती हूँ। देखिए, ये बहुत ज़रूरी है कि हम छोटे छोटे स्टेप्स लेके ये शो करें कि हम इन बच्चों को कितना ओन करते हैं। बिल्कुल। एंड मैं यहाँ पे ये बता दूं कि डिप्टी कमिश्नर हमजा शफकात हमेशा से ऑर्गेनाइजेशंस को, स्पेशल लिफ्ट को और बाकी जितनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि यूथ की या वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन को बहुत सपोर्ट करते हैं, उनकी हैंड होल्डिंग करते हैं। और इसी तरह जब इस बच्ची की लाइफ को उन्होंने इंस्पायर किया, तो वो एक बच्ची नहीं है, वो जितने बच्चे स्कूल में थे उन सबके लिए मोटिवेशन थी। तो वी आर वेरी थैंकफुल टू हिम फॉर हिज काइंड जेस्चर। उन्होंने टाइम निकाला अपने बिजी स्केड्यूल से, और शायद यही उनकी क्वालिटी है कि पूरा इस्लामाबाद उनको ऑन करता है। अच्छा, तो क्या रबैका ने इस 1 घंटे की पोजीशन में, इस पोस्ट में कोई फैसले भी किए? ओह डेफिनेटली, मेरा ख्याल है रुबैका आप खुद अपना जर्नी बताएंगी, आपने क्या किया था उस घंटे में? जब आप 1 घंटे के लिए बनी थी तो आप क्या क्या किया था आपने? मैंने काफी बातें भी की थी और उनसे मिली थी। अच्छा, उन्होंने मुझे काफी बोला भी था। अच्छा, मतलब कि माशाल्लाह जब इसको वहां से पिक किया, मार्केट में गए थे हम लोग और वहाँ पर फाइन किया था लोगों को। अच्छा, मार्केट में जाके फाइन किया था, दैट वाज हर मोस्ट मेरा ख्याल है चार्मिंग सीन जो इसको पसंद आया वहाँ पे। अच्छा, मतलब रबैका ने कहा कि अच्छा यहाँ पे ये मसले हैं तो इन लोगों को फाइन करना चाहिए। जी, मार्केट का विजिट किया था, रेट लिस्ट अगर जहाँ पर डिस्प्ले नहीं थी, और वैसे भी जेनेरिकली, और लोगों ने बड़े शौक से, बिकॉज वहाँ पे जितने लोग थे वो जमा हो गए देखने के लिए कि ये बच्ची जो है ये आई है, और दे वर वेरी वेलकमिंग। देखिए, यही तो इस मुआशरे की खूबसूरती है। ये बिल्कुल आप सही कह रही हैं। रबैका भी थोड़ा मेरा ख्याल है कैमरे को फेस करते हुए थोड़ा डर रही है, थोड़ा शर्मा रही है, वो इसलिए ज़्यादा बात भी नहीं कर रही है। आसमा साहिबा, मैं आपसे ही बात करना चाहूँगी, मतलब आप इतने सारे स्कूल्स अगर चला रहे हो या कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हो यहाँ पर जहाँ पर 100, 200 या 300, 400 बच्चे हो, बड़ा मुश्किल होता है किसी एक बच्चे को चूज़ करना कि अच्छा इसकी ये ख्वाहिश है। आपको कैसे पता चला कि रबैका की अच्छा अगर ऐसी कोई ख्वाहिश है तो उसको आगे लेकर आएँ, या उसकी इस ख्वाहिश को आपने पूरा करने के लिए इतनी कोशिश भी की? अच्छा, मैं आपको ये बता दूं, क्योंकि मैं एजुकेशनिस्ट हूँ, लास्ट 15 ईयर से मेरा एजुकेशन से वाबस्तगी है। तो हम बिलीव करते हैं कि हमें करिकुलम्स के साथ बच्चों को लाइफ स्किल्स देनी चाहिए और उनको आने वाले वक्त के लिए तैयार करना चाहिए। तो हमारा बहुत फोकस होता है कि हम हर बच्चे में देखें कि उसमें क्या पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं जिसको हम उजागर कर सकते हैं। एंड इसी तरह हमारी टीचर्स जो हैं वो बड़ी स्कूल्स में जो हैं वो इस चीज़ पे फोकस रखती हैं कि कौन सी बच्ची है। हम करियर काउंसलिंग पे बहुत फोकस करते हैं। तो जब इसने अपनी वो की, तो हमें ये था कि यस, अगर एक बच्ची जो है वो इस बैकग्राउंड से, क्रिश्चियन कम्युनिटी से है और वो ये विश कर रही है, एंड डेडिकेशन भी है, कमिटमेंट भी है, तो अगर थोड़ा सा रोल प्ले या एक रोल मॉडल उसकी लाइफ में आएगा तो वो चेंज कर देगा। देखिए, बहुत ज़रूरी है कि हम इन बच्चों को जो है वो रोल मॉडल्स दिखाएं कि भाई इवेंचुअली आपने ये बनना है, तो वो जो उनका शौक है वो डबल हो जाता है। तो इस तरह फिर हमने जो है वो इस बच्ची को, जब हमारे पास इसकी रिक्वेस्ट आई और चूंकि आती है जो है, कुछ स्पोर्ट्स में बहुत काम कर रही हैं बच्चियां हमारी और डिफरेंट फील्ड्स में जा रही हैं, तो हम ज़रूर कोशिश करते हैं कि हम उन बच्चों को तमाम वो एक्टिविटीज़ प्रोवाइड करें, वो अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करें कि वो अपना फुल मैक्सिमम पोटेंशियल अचीव कर सकें। अच्छा, और सबसे बड़ी बात ये भी होती है ना कि अगर आपकी एक्सेस में वो चीज़ है, उस तक पहुंचना है, तो आप उसके लिए कोशिश भी करते हैं। आपके पहुंच में भी था और आपके दायरा इख्तियार में भी था इस तरह का कोई काम करना, इसलिए आपने कोशिश भी की इस सिलसिले में, जिसमें आप कामयाब भी हो गई। अच्छा आसमा साहिबा, एक सवाल ये भी है यहाँ पर कि आप जी बिल्कुल बात करें। अच्छा, मैं ये बता दूं कि लिफ्ट इस्लामाबाद बहुत ज़्यादा क्लोजली वर्क करती है विद द लोकल एंड डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट, बिकॉज वी बिलीव कि अगर आपने कम्युनिटी को सर्व करना है तो बहुत ज़रूरी है कि आप इन ऑर्गेनाइजेशन से मिल के काम करें, ताकि आप ग्रास रूट लेवल तक आपका काम नजर आए। तो वो कोऑर्डिनेशन तो डेफिनेटली होती है। सही। अच्छा, मैं आपसे जो सवाल कर रही थी कि जिस तरह के स्कूल्स, आप जैसे बताए थे कि आप 15 साल से एजुकेशन की फील्ड से वाबस्ता हैं, तो जिस तरह के स्कूल्स आप चला रही हैं, वहाँ से किस किस्म के, एक तो आपसे मैं जानना चाहूँगी किस किस्म के बच्चे, किस क्लास के बच्चे हैं जो कि यहाँ पर आते हैं, और क्या यहाँ से कोई ऐसे फारिगुल तहसील तालिब इल्म या तालिबा हैं ऐसी जो कि बाद में किसी अच्छी पोस्ट पे भी लगे हों?
اچھا ہم پچھلے کوئی 5 to 7 years سے آؤٹ آف اسکول چلڈرن کو اسپانسر کر رہے ہیں، لیکن وہ یہ تھا کہ میں آپ کو اپنا جرنی تھوڑا سا بتا دوں کہ ہم آئی واز ورکنگ ایز اے پرنسپل سم ویئر، اور وہاں پہ ایک بچی تھی، پیرنٹس نے کہا کہ بھائی ہم اس کی فیڈ افورڈ نہیں کر سکتے تو ہم اس بچے کو ودرا کر رہے ہیں. تو پھر ہم نے کہا نہیں آپ پلیز اس کو لے کے نہ جائیں اس بچے کو، اور ہم اس کی فیس جو ہے نا وہ وی ول مینیج. تو انیشلی اس طرح یہ لفٹ کا سرکل شروع ہوا، اور انیشلی ہم ڈفرنٹ اسکولس میں ان بچوں کو اسپانسر کر رہے تھے، بٹ ود دا پیسج آف ٹائم وی ریئلائز کہ کچھ سے یا کچھ اور ایشوز کی وجہ سے بچے جو ہیں یہ دے ڈونٹ میک اپ ٹو دا رائٹ، اور یہ ایونچولی کہیں نہ کہیں ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں. اور اس لیے جو ہے ہم نے لفٹ اسلام آباد کا جو ایک ابھی ہم نے انیشیٹو لیا روڈ اسکولس کا، ہمیں جہاں 20 سے 25 بچے نظر آتے ہیں وہاں پہ ہم جو ہے وہ ان بچوں کے لیے اسکول بنا دیتے ہیں. اچھا. اور اسی طرح ڈفرینٹ جگہوں پہ انہی کے اپروچ میں جہاں یہ بچے آ سکتے ہیں وہاں بناتے ہیں. اچھا یہ ایوننگ میں ہوتے ہیں، 5 سے 16 سال تک کے بچے ہیں جو کبھی اسکول نہیں گئے، اور ان کو ہم ایکسلیٹڈ سلیبس پڑھا کے 2.5 سال میں 8 تک کا جو ہے وہ کورس کور کر دیتے ہیں. اچھا ان اسکولس کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہاں پہ سارے بچے جو ہیں وہ پاکستانی بچے ہیں، ہم کسی طرح کی ڈفرینسیشن نہیں کرتے. آپ ہماری کلاس روم میں آئیں، آپ کو انٹرفیتھ ہارمونی کی بیسٹ ایگزامپلز ملیں گی، آپ کو وہاں پہ ہر کمیونٹی کے بچے نظر آئیں گے. اچھا. اور میرا خیال ہے یہی کسی معاشرے کی خوبصورتی ہوتی ہے، بالکل ایسے ہی ہے کہ وہاں پہ ہر طرح کی کمیونٹی کے بچے نظر آئیں، ہر طرح کی کمیونٹی بھی اور کوئی فرق نہ ہو، خاص طور پہ اپرچونٹی ملے، خاص طور پہ کوئی فرق نہ ہو ان میں. یہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے، سب سے بڑی خوبصورتی ہوتی ہے کہ ہم کسی بھی سٹیٹس میں کوئی فرق نہ رکھیں کہ کون کس سٹیٹس سے تعلق رکھتا ہے. ویری ٹرو، ویری ٹرو. اچھا آسما، جیسے کہ ابھی آپ بتا رہی ہیں کہ ربیکا نے خواہش ظاہر کی اسسٹنٹ کمشنر اسلام آباد بننے کی، چلیں وہ آپ کی دائرہ اختیار میں تھا، آپ نے اس کو پورا کر دیا. اگر کبھی کسی بچے نے کہا کہ میں وزیر اعظم بننا چاہتا ہوں 1 دن کے لیے یا 1 گھنٹے کے لیے، پھر آپ کیا کریں گی؟ اچھا میرا خیال ہے کہ جو بندے جس بڑی پوسٹ پہ ہوتے ہیں نا وہ اتنے ویلکمنگ بھی ہوتے ہیں. تو آئی ایم شیور کہ اگر میں پرائم منسٹر سے بھی ریکویسٹ کروں گی تو ہی ول آلسو الاؤ دیٹ، کیونکہ یہ بچے جو ہیں یہ سب کے سانجھے ہوتے ہیں. تو آئی ایم ویری شیور اباؤٹ دیٹ، آئی ایم ویری شیور اباؤٹ دیٹ. اچھا مطلب کوئی کسی بھی پوسٹ کے لیے کہے اچھا میں آپ سے کہتی ہوں کہ میں اسسٹنٹ کمشنر اسلام آباد بننا چاہتی ہوں تو آپ میرے لیے بھی کوشش کریں گی؟ آپ کو اس کے لیے بچہ بننا پڑے گا نا، تو ڈیفینیٹلی. ٹھیک ہے، یہ مطلب میں پھر اپنے بچے کو آگے لے کے آتی ہوں یہ زیادہ بہتر ہے. چلیں اچھا آسما یہ بتائے گا کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جتنے بچے روڈ سکولز میں پڑھے ہیں نا یہ وہ بچے ہیں جو کبھی اسکول نہیں گئے، فائنینشیل ریزنس کی وجہ سے، کسی اور وجہ سے افورڈ نہیں کر پا رہے، یا آپ اس کو کہہ لیں کہ کبھی شاید یہ چائلڈ لیبر میں ہے یا کسی وجہ سے بھی ہے. تو میرا خیال ہے ان بچوں کی ہینڈ ہولڈنگ کرنا، ان کو اپلفٹ کرنا، ان کو گروم کرنا، یہ ہم سب کی نیشنل ڈیوٹی ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، یہ ہم سب کی نیشنل ڈیوٹی ہے ان بچوں کو آگے لے کر آئیں. ربیکا سے میں چاہ رہی تھی کہ میں بات کر لوں، ربیکا کا شاید تھوڑا سا ڈر کچھ کم ہوا ہو اور کیمرہ شائنس شاید کچھ کم ہے. ربیکا آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی. اچھا ربیکا آپ کی ایک خواہش تو پوری ہو گئی، آپ اسسٹنٹ کمشنر اسلام آباد بن گئی 1 گھنٹے کے لیے ہی صحیح، آگے فیوچر میں آپ کیا کرنا چاہتی ہو؟ میں بڑی ہو کے بھی یہی بننا چاہتی ہوں. اچھا بڑی ہو کے بننا چاہتی ہوں، ماشاءاللہ. چلیں ہماری بھی دعا ہے کہ آپ انشاءاللہ یہ ضرور بنے جو آپ کی خواہش ہے اسسٹنٹ بننے کی. جی مزے کی بات یہ ہے کہ کل جب یہ پورا پروگرام کر کے نکلی وہاں سے تو کہتی اب تو انشاءاللہ میں بن کے دکھاؤں گی. اچھا دس از واٹ از ریکوائرڈ. وہ جو رول ماڈل ایک تھا اینڈ اس کی وجہ سے اس کی موٹیویشن ڈبل ہو گئی. اینڈ انشاءاللہ آئی ایم ویری ہوپ فل کہ یہ بچی اگر اسی طرح کیری آن کرے گی تو ڈیفینیٹلی یہ اپنے جو ڈریمز ہے اس کو فلفل کرے گی انشاءاللہ انشاءاللہ. اور آپ نے بالکل ویسے صحیح بات کی آسما صاحبہ کہ اگر واقعی ہم ایسے بچوں کو تھوڑی سی موٹیویشن دیں اور وہ جو بننا چاہتے ہیں ان کو کہیں نہ کہیں اس حوالے سے کچھ نہ کچھ ہم پارٹ اپنا پلے کریں تو ان کی جو بچوں کا جو ایک شوق ہے وہ ڈبل ہو جاتا ہے، ان کی وہ خواہش بھی ڈبل ہو جاتی ہے اور پھر وہ آگے بڑھنے کا جذبہ بھی ڈبل ہوتا ہے. تو ربیکا کے معاملے میں بھی میرا خیال ہے یہی معاملہ ہوا ہے. اور ربیکا اب جیسے آپ نے کہا کہ وہ جب وہاں سے نکلی تو ربیکا نے کہا کہ میں اب بن کے دکھاؤں گی، یہ بہت اچھی زبردست بات کہی ہے. بلکہ ابھی ربیکا ذرا شائع ہو رہی ہیں. صبح مجھے کہتی ہیں کہ میرے بابا کی آنکھوں میں آنسو تھے جب I was leaving کہ بھئی یہ ہماری بچی، کیا ہماری بچی بھی اس طرح جو ہے وہ بن سکتی ہے. ربیکا بتاؤ بیٹا. جب میں گھر میں لے کے گئی ہوں تو پاپا بہت آنکھوں میں آنسو لے آئے، ماما بھی کہنے لگا ہماری بچی اتنے بڑے اسٹوڈیو میں گئی تھی. اللہ انشاءاللہ یہ بڑی ہو کبھی یہ بنی انشاءاللہ انشاءاللہ. تو ربیکا اب آپ نے CSS کرنا ہے پھر ہی آپ اسسٹنٹ کمشنر اسلام آباد بن سکتی ہیں؟ میں بڑی ہو کے محنت سے پڑھوں گی، ڈٹ کے پڑھوں گی.
چلیں انشاءاللہ ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ آپ پڑھیں اور پاکستان کا نام روشن کریں. اور جیسے کہ میں پہلے بھی ایک بچی کا حوالہ دے رہی تھی انایا کا, انایا بھی اسی طرح جذبوں کا اظہار کر رہی تھی اپنی خواہشات کا کہ وہ بڑی ہو کے تو فائٹر پائلٹ بننا چاہتی ہے. یہ بچوں کو واقعی اگر ہم پروموٹ کریں, ان کو سپورٹ کریں تو یہ بچے یقیناً ہمارے ملک کا نام روشن کریں گے. آسمہ صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ بھی ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں, اور ربیکہ آپ کا بھی شکریہ. ابھی ایک چھوٹی سی بریک سے ہم واپس آئیں گے, آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. روح افزا کے کچن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہمارے کچن سے کوئی خوشبو ابھی تک نہیں اٹھ رہی ہے. انم سے پوچھتی ہوں, انم کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک. کیوں نہیں اٹھ رہی کوئی خوشبو ابھی تک؟ اچھا عائشہ پتہ کیا ہے, آپ جس دن مجھے ہم اپنے سامنے ریلیکس بیٹھا ہوا پایا ذرا اس دن آپ سوچ لیا کریں کہ میں آج کوئی ڈرنک بنا رہی, تو ڈرنک کے چکر میں جو ہے نا میں ریلیکس رہتی ہوں. مجھے لگتا ہے کہ آج میری چھٹی ہے, ہالیڈے ٹائپ والا مجھے فیل آتی ہے. اور اس ہالیڈے ٹائپ فٹافٹ بننے والی چیز ہوتی ہے, فٹافٹ بننے والی چیز ہوتی ہے, اور سب کچھ اس کے انگریڈینٹس جو ہے بس ڈالنے ہیں, بلینڈ کرنے, اور ریسیپی جو ہے ہماری ریڈی ہو جاتی ہے. تو آج جو کہ ہم روح افزا کی کچن میں بنانے جا رہے ہیں پینا کولاڈا. آپ کو پتا ہے پینا کولاڈا بڑی ہی ایک فیمس ڈرنک ہے جو کہ بیسکلی شیکس میں آتی ہے یہ. اور جب بھی آپ کوئی ریسٹورنٹ میں جاتے ہیں تو اسپیشل آپ جو ہے وہ پینا کولاڈا آرڈر کرتے ہیں, اتنے پیسے دیتے ہیں اس کے تقریباً 750 پلس ٹیکس کے حساب سے. پہلے میرے ہسبینڈ نے کہیں سے پینا کولاڈا لے کر وہ گھر آ گئے, اور میں نے ذرا سا ٹیسٹ کیا تو اتنا میرا دل برا ہوا. وہ اس میں جو فروٹ تھا یا دودھ تھا وہ بالکل خراب تھا. میں نے کہا ایسا زندگی میں, ہاں پیسے بھی ضائع گئے. 750 روپیہ پلس ٹیکس جو آپ نے باہر دینا ہے, اسی 750 میں میرا خیال ہے 5-6 گلاس جو ہے نا, بلکہ زیادہ ہی شاید زیادہ بن جائیں گے. آپ کے سارے مہمان جو ہے نا 750 روپے میں کیٹر ہو جائیں گے. تو بہتر یہ ہے کہ آپ گھر میں ایزی جو ہے ریسیپی. اور اچھا ایک بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پینا کولاڈا کی آلموسٹ ساری چیزیں جو ہیں وہ گھر میں ہوتی ہیں, سوائے کوکونٹ ملک آپ نے لے کر آنا ہے, یا کوکونٹ پاؤڈر بھی. اب تو جو لوگ زیادہ بیکنگ کرتے ہیں وہ لوگ کوکونٹ پاؤڈر گھر پہ بھی رکھتے ہیں. تو اگر آپ کے پاس ملک اویلیبل نہیں ہے تو آپ جو ہے کوکونٹ پاؤڈر بھی اس میں ایڈ کرتے ہیں. سمپل ریسیپی ہے عائشہ, کوئی بھی اتنا کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. اس میں جائے گا ملک, جائے گا اس کے اندر پائن ایپل جائیں گے, اس میں پائن ایپل جوس جائے گا, کوکونٹ پاؤڈر میں یوز کر رہی ہوں, اس کو میں نے پانی میں مکس کر لیا ہوا ہے, اور ساتھ میں تھوڑا ونیلا ایسنس جائے گا. اچھا میں کبھی کبھی سوچتی تھی جب پینا کولاڈا, کیونکہ میں خود بھی بہت شوق سے پیتی تھی, میں سوچتی پتہ نہیں اس میں ایسا کیا ڈلا ہوا ہے, پتہ نہیں کوکونٹ کا تو ٹیسٹ آ رہا ہے لیکن اور پتہ نہیں کیا ہے. بڑا ہی ایک امپورٹنٹ جو اس میں سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ ہر چیزوں کی کوانٹٹی جو ہے بڑی دیکھ کے ڈالنی ہے. ہائی کوانٹٹی میٹر کرتی ہے, کوانٹٹی, کیونکہ اسی سے اس کا جو ہے فلیور بنے گا. اگر آپ ایکسیس کوکونٹ ملک اس میں ایڈ کر دیں گے یا کوکونٹ پاؤڈر ایڈ کر دیں گے تو وہ بالکل کوکونٹ اس کو اوور پاور کر دے گا پائن ایپل کو, تو اس کا بالکل بھی ذائقہ جو ہے وہ چینج ہو جائے گا. اچھا, اور اس کے اندر جو ہے گلابی بھی پینا کولاڈا بنا سکتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو اس کے اندر آپ جو ہے ہمدرد کا روح افزا جو ہے 1 سے 2 ٹیبل سپون اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. تو یہ بھی تو یہ والا دودھ بھی تو ہم یوز کر سکتے ہیں. بالکل, ہاں یہ بیسکلی جو ہے ہمدرد کا جو دودھ روح افزا ہے وہ اپنے آپ میں کمپلیٹ ڈرنک ہے, اس کی ضرورت نہیں ہے, ڈرنک ہے وہ آلریڈی اس کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے کہ اس کو کسی چیز کے ساتھ جو ہے انڈلج کیا جائے یا کسی کے ساتھ مکس کیا جائے. اور آپ اس کے اندر جو ہے اگر آپ کو زیادہ پسند ہے شوگر کا کانٹینٹ تو آپ چاہیں تو اس کے اندر جو ہے ہمدرد کی ہنی بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ جیسے کہ ہمدرد نے ابھی ہی حال میں اپنا ایپل سائڈر ونیگر نکالا ہے, اور اس ایپل سائڈر ونیگر سے جو فائدہ حاصل ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جن لوگوں کو خاص طور پہ بلڈ پریشر کا ایشو ہے, شوگر کا ایشو ہے اور ہائی کولیسٹرول کا ایشو ہے, وہ جو ہے روزانہ اس کو اپنے ڈیلی روٹین کے اندر اس کو یوز کر سکتے ہیں. اور جو لوگ ویٹ ریڈیوس کرنا چاہتے ہیں وہ ہمدرد کا ایپل سائڈر ونیگر جو ہے صبح 1 کپ جو ہے لوک وارم واٹر جسے کہا جاتا ہے نیم گرم پانی میں تقریباً 1 ٹیبل سپون ڈال کر اس کا چلے. میرا خیال ہے پہلے ہم ویسے سٹارٹ کر لیتے ہیں ڈش بنانا بھی. تو سمپل انگریڈینٹس ہے, ڈرنک بنانا, ڈش تو خیر نہیں ہے. ہاں جی, آج ہم ڈرنک بنا رہے ہیں. ملک ڈالوں گی اس کے اندر تقریباً 1 سے 1.5 گلاس. اس کے بعد اس کے اندر جائیں گے یہ پائن ایپلز. کتنے پائن ایپل ہیں؟ یہ 1 ٹین پائن ایپل کا. 1 ٹین پورا پائن ایپل کا کتنے دودھ میں ڈالنا ہے؟ یہ میں نے تقریباً 1.5 جو ہے گلاس دودھ کا. اس کے بعد اس کے اندر میں ایڈ کروں گی, یہ میں نے کوکونٹ ملک بنایا ہوا ہے, مطلب یہ پاؤڈر تھا اس کو میں نے پانی میں مکس کر دیا ہوا ہے, تو یہ جائے گا اس کے اندر.
اور یہ کتنا ہے؟ یہ تقریباً میں نے 4 سے 5 ٹیبل سپون جو تھے اس کے تھے کوکونٹ ملک کے، اور اس کے اندر میں نے تقریباً آدھا گلاس کے قریب پانی. اگر آپ پانی نہ بھی ڈالیں تو اگر آپ یہ جو جوس ہوتا ہے اس کا پائن ایپل کا وہ بھی آپ اس کے اندر ڈال سکتے ہیں. تو یہ اب اس میں پائن ایپل جوس جائے گا تقریباً ½ کپ کے قریب. اس کے بعد اس کے اندر جائے گا ونیلا ایسنس 1 سے 2 ڈراپس، زیادہ نہیں ڈالنا کیونکہ یہ پھر اس کو بہت اوور پاور کر دے گا. اچھا اسی سٹیپ کے اندر آپ چاہیں تو اس کے اندر ونیلا آئس کریم بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اچھا یہ بھی آپشن ہے آپ کے پاس ایک. اور جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ اگر آپ اس کو گلابی پینا کولاڈا بنانا چاہتے ہیں تو اسی سٹیپ میں آپ نے اس کے اندر 2 سے 3 ٹیبل سپون ہمدرد کا روح افزا ایڈ کر دینا ہے. صحیح. ویسے پینا کولاڈا وائٹ ہی ہم پیتے آ رہے ہیں تو بہتر ہے اس کو ہم وائٹ فارم میں. ہاں وائٹ فارم میں. اب تو خیر سردیاں ہیں تو زیادہ آپ اس میں آئس وغیرہ نہیں ڈال سکتے، لیکن ہاں یہ ہے کہ ویسے لوگوں کو سردی کے موسم میں بھی زیادہ ٹھنڈی چیزیں اچھی لگتی ہیں تو آپ اس میں اپنی مرضی کے مطابق آئس کیوبز یا آئس اس پہ ڈال سکتے ہیں. بالکل. اگر اس کے اندر جو ہے اگر ساری چیزیں فریج میں پڑی ہوئی ہیں تو پھر تو سردی کے حساب سے آپ کو بالکل بھی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اس کے اندر جو ہے آئس ایڈ کریں. لیکن اگر سب کچھ روم ٹمپریچر پہ ہے تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ اس کے اندر ایڈ آن کر لیں چیزیں. زبردست. ہمارا پینا کولاڈا ریڈی ہے. ریڈی ہو گیا. اچھا بلینڈ آپ نے اس کو ذرا اچھی طریقے سے کرنا ہے کیونکہ اس کے اندر پائن ایپلز ہیں تو پائن ایپلز کے چنکس اگر آپ کے منہ میں آئیں گے تو وہ پھر آپ کو مزیدار نہیں لگے گا. چلے اس کی ریسیپی ایک بار پھر سے بتا دیں. تقریباً 1 سے 2 گلاس ملک تھا، اس کے اندر 1 ٹین جو ہے میں نے پائن ایپلز کا ایڈ کیا ہے، ساتھ میں اس کے اندر کوکونٹ پاؤڈر میں نے ایڈ کیا تقریباً 4 ٹیبل سپون کے قریب، ونیلا ایسنس اس کے اندر ایڈ کیا ہے، اور پائن ایپل جوس میں نے اس کے اندر ایڈ کیا ہے. اور ونیلا آئس کریم جو ہے وہ آپشنل ہے، اگر آپ ڈالنا چاہیں تو ڈال کے بلینڈ کریں. ایک چیز اور میں بلکہ اس سے بھی پوچھنے لگی تھی تو میرے ذہن سے نکل گیا کہ اگر ونیلا یہ جو کوکونٹ ملک ہے وہ اگر وہ ٹن والا لیتے ہیں تو وہ کتنا ایڈ کریں؟ ٹن والا لیں گے تو وہی آدھا گلاس کے قریب جو ہے آپ نے ڈالنا ہے، کیونکہ اس میں ساری جو چیزیں ہیں اس کا بہت ریشو کا خیال رکھنا ہے. کیونکہ کوئی بھی چیز اگر آپ پائن ایپل ایکسٹرا ڈالتے ہیں تو پائن ایپل کا بہت زیادہ فلیور آنا شروع ہو جائے گا. لیکن کیونکہ پائن ایپل کا ہمیں زیادہ فلیور اس لیے چاہیے کیونکہ ہم پینا کولاڈا بنا رہے ہیں تو اس کے اندر پائن ایپل کا تھوڑی ریشو جو ہے کمپیریٹیولی ساری چیزوں سے زیادہ ہونی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس میں کوکونٹ ملک ہم ایکسٹرا ڈال دیں گے، ایک تو کوکونٹ ملک کا جو فلیور ہوتا ہے وہ زیادہ ایکسیس ہمیں ہماری جو ہے ان کو پسند بھی نہیں ہے اتنا، لیکن وہ اگر آپ زیادہ ڈالیں گے. لیکن مطلب ہمارے ریجن میں لوگ کوکونٹ ملک کا اتنا یوز نہیں کرتے ہیں بنسبت، مطلب اگر ہم انڈیا کی بات کریں تو وہاں پہ کوکونٹ یا اس سے ریلیٹڈ بہت سے پروڈکٹس ہیں لوگ بہت زیادہ یوز کرتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں پہ اتنا یوز نہیں ہوتا. ہاں بالکل. تو آپ جو ہے آدھا کپ کے قریب اس میں کوکونٹ ملک ایڈ کریں، پائن ایپل جوس اس میں آدھا کپ کے قریب گیا ہے، ونیلا ایسنس کیا ہے، اور ونیلا آئس کریم آپشنل ہے، اگر آپ اس کو ڈالنا چاہیں تو ڈال لیں. اس کے بعد اس کو بلینڈ کریں اور اس کو سرو کریں. اور جیسے کہ انم آپ بات کری تھی، اگر یہ چیزیں ہم گھر میں بناتے ہیں تو زیادہ ہم لوگوں کو یہ سستا پڑے گا بنسبت اگر ہم باہر سے کوئی ڈرنکس لے کر آتے ہیں. اور ہم ڈرنکس زیادہ میرے خیال ہے لوگوں کو بتاتے بھی اسی لیے ہیں کہ اگر مہمان آ جائیں تو آپ پریشان نہ ہو. بالکل پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ دیکھیں یہ وہ چیزیں ہیں جن کے ہم بہت زیادہ پیسے دے کر جو ہے وہ باہر پیتے ہیں. اگر وہی چیز ہم گھر میں لے کر آئیں اور بنائیں اس کو تو وہ ہم تقریباً 5 سے 6 لوگوں کو کیٹر کر سکتے ہیں ایزیلی. اور اس کے لیے اچھا ضروری یہ بھی چیز ہے نا کہ آپ اگر اس طرح کی چیزیں گھر میں ضرور کہیں نہ کہیں رکھیں، کچھ نہ کچھ چیزیں ضرور رکھیں تاکہ اگر اچانک کوئی مہمان آ جائیں تو آپ کو یہ ایک دم سے ہڑبڑاہٹ نہ ہو، پریشانی نہ ہو کہ اچھا ہم بنائیں کیسے. اور وہ روایتی آپ وہ جو کولڈ ڈرنکس اور سافٹ ڈرنکس سے ذرا ہٹ کے جب آپ کچھ اس طرح کا اپنے گیسٹ کے آگے چیز رکھتے ہیں تو وہ جب آپ کہیں پھر بیٹھ کے ڈسکس بھی ہو رہے ہوتے ہیں